इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, जो रियाया परवर ये सब की जिम्मेदारी है इंसाफ के साथ वो पूरी कौम के दिलों में उनको आर्गुमेंट्स करने पड़ गए। पाकिस्तान के तमाम मुख्तलिफ से हैं अपने कारोबार के लिए। यू हैव टू फाइट अगेंस्ट द टेररिज्म। पाकिस्तान जिंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। आज का जो प्रोग्राम, जिस तरह के आपने इसको देखा कि हकीकी गाजियों के नाम आज का प्रोग्राम, और उनके साथ हम डिस्कशन भी करेंगे, उनके साथ बातें भी करेंगे। ये बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको आप पहले सुन चुके हैं या आपके सामने आ चुके हैं, लेकिन इस तमाम तमहीद में जाने से पहले मैं चाहता हूँ कि प्रोग्राम का आगाज़ बाकायदा तौर पर तिलावत कलाम पाक से किया जाए, और जो हमारे आज के मेहमान हैं वही तिलावत जो है वो हमारे लिए करेंगे। हमारे बहुत ही स्पेशल गेस्ट हैं, आप तमाम लोग जानते हैं, और वो भी एक गाजी हैं। बड़ा एक मुश्किल वक्त से, दौर से गुजर कर वो यहाँ तक पहुँचे हैं। आप उनको पहले देख चुके हैं, इस वक्त आप बल्कि आप हर जगह पर उनको देखते हैं। जहाँ पर आप कौन सा टीवी चैनल खोलें, कोई भी सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म खोलें, आपको हर जगह पर नज़र आते हैं। तो मियाँ इबाद फारूक साहब हमारे साथ हैं। हम चाहते हैं सबसे पहले वो तिलावत करें और उसके बाद हम आगे प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। जी इबाद में ओवर टू यू। बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वमन युतिल्लाह वर्रसूल फउलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाई वस्सालिहीना वहसुना उलाइका रफीका ज़ालिकल फ़ज़्लु मिनल्लाहि वकफ़ा बिल्लाहि अलीमा। जज़ाकल्लाह खैर। इबाद भाई, थैंक यू सो मच, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। और आपका ये भी शुक्रिया कि आप इस प्रोग्राम में आज शिरकत कर रहे हैं। एक बार फिर हमारी रिक्वेस्ट में जो है आप जो है यहाँ पर तशरीफ लाए हैं। बहुत कुछ हो रहा है इस वक्त दुनिया में, बदलती हुई सूरत हाल है इस वक्त दुनिया की। इस वक्त जो है ईरान और अमेरिका और इजराइल और पूरी दुनिया जिसमें एक उसमें झगड़ी जा चुकी है। आज सुबह में अमेरिका ने जो है वो ईरान पर हमला कर दिया। बहुत ही अनफेयर किस्म की ये सर्जिकल स्ट्राइक है अमेरिका की तरफ से। है इसके अलावा जो अनफेयर हो रहा है, जो कि इजराइल कर रहा है, जो गजा में करता रहा है, इसके अलावा जो है वो उन्होंने ईरान में भी किया। ईरान हैज़ एवरी राइट टू प्रोटेक्ट देमसेल्फ, एंड ईरान हैड और ईरान इज। और उसके बाद जो है पाकिस्तान की पोजीशन इसमें क्या है वो समझ नहीं आती है। इस तरीके बात आपके मेरे ख्याल से फीडबैक है, आपके माइक में फीडबैक है जरा, अगर इबाद को, हाँ इबाद के माइक में फीडबैक है। तो इस पूरी सूरत हाल को देखते हैं तो फिर हम देखते हैं कि जो 5 सितारे जिनको लगे हैं, तो 5 सितारे लगने वाले जो फील्ड मार्शल साहब वो जाते हैं, जाकर मिलते हैं, और वो जनाब उनको नोबेल प्राइज़ के लिए जो नामज़द करते हैं। पाकिस्तान जो बाकायदा तौर पर उस सोसाइटी को जो नोबेल प्राइज़ को करती है उसको वो ख़त भी लिख देती है, और ये तमाम चीज़ें हो रही हैं। तो ये कोई पॉलिसी क्या है पाकिस्तान की, ये किसी के समझ में नहीं आती है। इस पर मैं चाहता हूँ ज़रूर बात करें, लेकिन मेरे ख्याल से हमारे लोकल इशूज़ इतने ज़्यादा हैं कि हम लोकल इशू में ज़रूर जाएंगे। मगर एक मशवरा ज़रूर है फील्ड मार्शल साहब को कि आपने जहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप को जो है वो नामज़द किया है अमेरिकी सदर को, उनकी वैसे भी बड़ी ख्वाहिश है कि उनको लगता है कि बराक ओबामा के पास था, इतनी जंगें करने के बाद, इतने लोगों को मरवा देने के बाद, इतना इंसानी हकूक़ को और इंसानी उसको पामाल करने के बावजूद भी उसको नोबेल प्राइज़ मिल गया। तो ट्रंप समझते हैं कि मेरा भी इस पर पूरा पूरा हक है, और अगर ट्रंप का है तो मुझे लगता है कि फिर फील्ड मार्शल साहब को शायद नेतन्याहू को भी उसके लिए नामज़द कर देना चाहिए। ये थोड़ा लाइटर मोड में था, लेकिन जो हालात हैं वो लगता नहीं कि वो ऐसा, वो लगता है कि वो उसको भी कर सकते हैं। बहरहाल हम अपनी पॉलिटिक्स की तरफ आते हैं। ये बात सबसे पहले तो बताइए कि क्या हाल है आपके, और हम तकरीबन 1 माह पहले हम मिले थे, और तब से लेकर अब तक जो है नाउ यू आर आउट, उस वक्त आप बिल्कुल नए नए जेल से आए थे। हाउ आर यू फीलिंग फर्स्ट ऑफ ऑल, पहला सवाल तो ये है। नहीं, अब आप म्यूट पर हैं, अब म्यूट कर लें। जी, बहुत शुक्रिया आपका अली मलिक साहब, जज़ाकल्लाह। चूँकि ये एक बड़ा ज़बरदस्त प्लेटफॉर्म है, स्पेशली टिकटॉक और जितने भी ये जो नेटवर्क्स हैं, आप उस पे इसको चला रहे हैं। रीज़न ये है कि ये हम जो स्ट्रगल कर रहे हैं इस वक्त, सबको समझ आनी चाहिए कि हम कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो पर्दे से पीछे करते हैं, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो ज़रूरी हैं, इस वक्त की ज़रूरत क्या है। अल्टीमेटली चूँकि हमारा मकसद है सिर्फ खान साहब को बाहर निकालना, तो उसके लिए चाहे
मतलब ہمیں کچھ بھی کرنا پڑے. پہلے تو آپ یہ بتائیں کہ آپ کیسے, میں نے تو آپ کی خیریت پوچھی پہلے, اس کے بعد میں آتا ہوں. بالکل, میں ذاتی طور پر تو اللہ کا شکر ہے میں بالکل خیریت سے ہوں اور بالکل پیس آف مائنڈ ہوں اس حوالے سے کہ مطلب کہ مجھے کوئی کسی چیز کا خوف نہیں. اللہ کا شکر ہے جب سے باہر آیا ہوں اور دن رات کام کر رہا ہوں. بس ایک ذاتی طور پہ یہ ہے کہ جب سے آیا ہوں صرف اپنی فیملی سے 4-5 مرتبہ میری ملاقات ہوئی ہے, مطلب کیونکہ میں ظاہری بات ہے میں ایک آزادی کی جدوجہد کے لیے کام کر رہا ہوں, اپنے لیڈر کی آزادی کے لیے دن رات لگا ہوا ہوں. تو بس کبھی کبھی فیملی سے ملاقات آپ کو ہوتی ہے. ایسا لگتا نہیں ہے, پہلے تو آپ اپنی تیاری کے بارے میں بتائیں نا سب سے پہلے, تو پھر میں آپ سے ایک سوال. تیاری میری اللہ کا یہ شکر ہے کہ میں دن رات تیاری کے پیچھے پڑا ہوا ہوں, اور اس تیاری کے لیے کچھ بڑی ضروری چیزیں ہیں, جیسے شاید میں نے آپ سے لاسٹ ٹائم بھی کہا ہوگا کہ فرسٹ آف آل ہمیں آرگنائز ہونے کی ضرورت ہے, کیونکہ ہم کوئی بھی اتنی بڑی یہ جو جنگ ہے وہ اس کے بغیر نہیں جیتی جا سکتی جب تک ہم آرگنائز نہ ہوں گے. تو آرگنائز کرنے کے لیے میں نے ابھی تک کیا کیا ہے وہ میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتا ہوں. اب تک میں تقریباً پنجاب کا کوئی ایسا شہر نہیں ہے یا پھر کوئی ذاتی طور پر جہاں پر میں نہ گیا ہوں. خاص طور پہ جتنے بھی لوگ ہیں جو ہمارے اس وقت ایشوز ہیں ان کے اوپر بات چیت کر رہا ہوں, ان کے جو پرابلمز ہیں, لاسٹ ٹائم ہمیں کیا ایشوز آئے جس کی وجہ سے اب پبلک دوبارہ نہیں نکلنا چاہتے, یا کیا ایسے ایشوز ہیں کہ پنجاب کے لوگ مطلب ان کو کیا ایسی پرابلمز ہیں کہ ہم یہاں سے نہیں نکل پڑتے, مطلب فار ایگزامپل اسلام آباد جانا ہوتا ہے. تو اس طرح کے جتنے بھی ایشوز ہیں اسپیشلی پولیس کے ایشوز, کہ اگر ہمیں اس وقت جو جب بھی ہم نے کوئی موومنٹ کرنے کی شروع کی ہے, مطلب تیاری کی ہے, تو کیا ایشوز آتے ہیں, ان پہ میں نے بہت سارا کام کیا. اگر اس پہ کوئی بھی آپ سوال کرتے ہیں یہ کوئی چیزیں تو میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاتا جاؤں گا. چلیں اس پر تو ہم گفتگو کرتے رہیں گے. تو بات آپ کو لگتا نہیں ہے کہ آپ تھوڑے اگریسو ہیں اس وقت, کافی اگریسو ہو رہے ہیں اور لگ رہا ہے کہ بڑی جلدی میں آپ کے پاس جلدی میں کچھ کر لینا ہے, اور ایسا لگتا ہے کہ جلدی میں کوئی نقصان نہ کر بیٹھے؟ سر نا آپ نے بڑا اچھا سوال کیا. یہ بالکل مجھے بھی ایسا لگتا ہے کہ میں اگریسو ہوں, اور شاید یہ میرے اوپر جہل کے اثرات ہیں جو میں ایک آہستہ آہستہ, ظاہری بات ہے انسان ہوں, پروسیس ہے ایک اس کا. میں ایک نئی دنیا میں آیا ہوں آفٹر لانگ ٹائم, تو مے بی انشاءاللہ ایک نارمل زندگی ہونے میں تھوڑا وقت لگے گا. سر Is this an excitement? Is this some trauma that you still have with you? یہاں کے آپ کو لگتا ہے کہ بس اب نا یہ جلد از جلد یہ نا ہونا چاہیے اور رزلٹ آنا چاہیے, رزلٹ اورینٹڈ ہونا چاہیے. What do you have in your mind? I mean, سر میں اس کو ڈراما یا ایسی چیز تو نہیں کہتا, بٹ میں کہتا ہوں جو جیسے انسان کسی نئی ورلڈ میں جاتا ہے تو اس کے مطابق وہ, کیونکہ میری ایک ذاتی طور پہ چونکہ میں جو بھی کام کرتا ہوں میں دل سے کرتا ہوں اور میں ایک منٹ بھی اس کے لیے ویسٹ نہیں کرتا. ایک تو یہ میری ذاتی طور پر پرسنالٹی ایسی ہے. دوسرا اس پہ یہ ہے کہ فار ایگزامپل اگر میں باہر نکلا ہوں تو میرے اوپر جیل کے بڑے اثرات ہیں کہ کچھ چیزوں میں بہت کنفرنٹریشن ہے, کیونکہ جیل میں رہ کے انسان بڑا چڑچڑا شاید ہو جاتا ہے. حالانکہ میں نے بڑی کثرت سے قرآن پڑھا اور وہ آپ کو بڑی تاثیر بھی دیتا ہے, لیکن اس کے باوجود نا جب آپ دیواروں کے اندر رہتے ہیں تو آپ کی بڑے ہیوج آپ کے اندر چینجز آتے ہیں, جو کہ مجھے اب آ کے اندازہ ہوتا ہے کہ مطلب میں شاید ادھر جو میں سوچتا تھا وہ کچھ اور شاید تھا, ادھر آ کے سوچتا ہوں باہر نکل کے تھوڑی سی اس میں وہ ہیں مطلب میرے اپنے اس لیول پہ. تو از دس بیکاز شاید کہ آپ جو آپ کے ساتھ ساتھی تھے, کیونکہ آپ کو جیل میں رہے ہیں, آپ کو پتہ ہے یہ کتنی اذیت والی بات ہے. ظاہر ہے یہ تو کوئی اچھی چیز تو نہیں ہے بالکل بھی. یہ ضرور ہے کہ آپ کی بہادری, آپ کی استقامت, آپ کی جوان مردی اور آپ کی شجاعت کو سلام پوری قوم کا جو آپ کو کرتی ہے, یہ تو بالکل درست بات ہے. لیکن ظاہر ہے مطلب جیل تو پھر بھی جیل ہے, ایک قید پھر بھی قید ہے, ایک صعوبتیں کاٹنا, ایک مشکل سے گزرنا, مشکل حالات میں رہنا, یہ تو ہے. تو آپ کو ایسا لگتا ہے کہ جتنے بھی لوگ اور ساتھ ہیں آپ چاہتے ہیں کہ وہ بہت مشکل ہے تو جلدی سے آپ کسی طرح سے نکال لیں کوئی میجیکلی؟ سر مجھے لوگوں کا صحیح پوچھیں بڑا درد ہے, جتنے بھی بیچارے ابھی تک پکڑے ہوئے ہیں ان کی فیملیز, کیونکہ مجھے بہت اچھی طرح اندازہ ہے, میں جیل میں رہا ہوں, مجھے پتا ہے کہ آپ خود تو جیل میں ہوتے ہیں, جو سفر کر رہے ہوتے ہیں نا آپ کی فیملی بہت زیادہ سفر کرتی ہے. اور دوسری بات خان صاحب کا مجھے جو ہے نا وہ بہت زیادہ دل برداشتہ ہوں میں بہت زیادہ, کہ اصل میں مینڈیلا کو میں دیکھتا تھا نا کہ وہ 70-72 سال کی عمر میں آ, لیکن وہ تھے بھی 45 ایئرز اولڈ جب وہ جیل میں گئے تھے, اور وہ اپنے صحیح ٹائم پہ نکل آئے تھے بہت جلدی. تو میں صرف اپنے لیڈر کو دیکھتا ہوں, ان میں بڑا ہیوج پوٹینشیل ہے. تو اس وجہ سے مجھے یہ ہوتا ہے کہ اگر ابھی بھی لیڈر ہمارا اندر آ تو بڑی عجیب سی سچویشن بن جائے گی اگر یہ مزید, کیونکہ آپ کے سوچنے کے انداز جو ہے نا, مجھے نہیں پتا میرے لیڈر کے اس وقت اندر آئندہ حالات میں مطلب کیا وہ سوچنے کا لیول, لیکن مجھے پتا ہے
جب جیلوں میں رہنے میں انسان نا بڑا کنفرنٹریشنل ہو جاتا ہے, مطلب بہت اگریسونیس آتی ہے, بہت مطلب عجیب ایک آپ کی پرسنالٹی ڈیولپ ہوتی ہے جو میں نے اپنے اندر ذاتی طور پر دیکھا. بٹ میں کیونکہ میرے لیڈر اندر ہیں, مجھے پتا ہے وہ ایک بہت بڑے لیڈر ہیں, میں کہتا ہوں کہیں میرا لیڈر جو ہے نا وہ جو جی یہ رائٹ ٹائم ہے ان کے, وہ ان میں بڑا پوٹینشیل ہے, وہ بہت کچھ کر سکتے ہیں دراصل. اس لیے سر میں چاہتا ہوں کہ وہ جلد از جلد باہر. اور اگر آج کے حالات میں خان صاحب باہر ہوتے تو حالات کتنے مختلف ہو سکتے, اس میں کوئی شک نہیں, یہ بات بالکل درست کیا. اچھا چلیں, یہ بات آپ جیل میں تھے نا, تو آپ کو پتا ہے بہت کچھ ہوا وہاں, آپ کو پتا لگتا رہتا ہوگا. 8 فروری ہوا, 8 فروری کا الیکشن ہم جیتے, 9 فروری پر ڈاکہ مارا گیا, اس کے علاوہ تمام چیزیں ہوتی نہیں چلتے رہے. میرا ایک مان تھا کہ جو ہمارے ادارے ہیں نا یہ ہمارے خلاف نہیں جا سکتے, ٹھیک ہے. انہوں نے آہستہ آہستہ کر کے تمام مان توڑے ہمارے, ایک کو توڑا پھر دوسرے کو اسٹیپ بائی اسٹیپ کیا. پھر ایک آخری چیز رہ گئی کہ ہمارے لوگ, ہمارے ہی وردی میں ملبوس جو افراد ہیں, وہ چاہے پولیس ہو, رینجرز ہو, فوج ہو, جو کوئی بھی ہو, وہ کبھی بھی اپنے لوگوں پر گولی نہیں چلا سکتے. لیکن یہ بھرم بھی ہمارا 26 نومبر کو توڑ دیا, اور بڑا دکھ ہے اس بات کا, یہ قوم دکھی ہے اس بات پر, پوری قوم کا جو ہے نا یہ بھرم انہوں نے توڑا. تو اس میں نا 26 نومبر کے کچھ لوگ ہیں جو غازی ہیں اس کے, جن کو گولیاں لگیں, جن کے ساتھ بہت برا ہوا. اب ان کی سٹوریاں تو ہم سب سن چکے ہیں, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ اب ان کو دوبارہ ساتھ دیں. اور اب دیکھتے ہیں کہ 4-5 ماہ پہلے ہماری ملاقات ہوئی تھی اسی پروگرام میں, اور ہم ان کو وقتاً ان سے ویسے بھی رابطے میں رہے, لیکن اب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کیا what do they exactly think, ان کا کیا پلان ہے, وہ آپ کی کیسے مدد کر سکتے ہیں بات. تو میں سب کو ایک ایک کر کے ایڈ کرتا ہوں. اور جو ہے سب سے پہلے جو ہے ملک خالد ہیں, یہ اس وقت ابھی بھی ہاسپٹل بیڈ میں ہیں. عبد الوہاب ہیں ہمارے ساتھ جو ہے شعیب خان ہیں, ہمارے ساتھ عمران خان ہیں, اور کوئی اور رہ گیا تو اس کو پلیز ایڈ کر دیجیے. میرے خیال سے زبیر یا کوئی اور نہیں, زیور ملک شاید رہ گئے. تو میں سب سے پہلے تو ملک خالد, آپ تھوڑا سا بتائیں کہ اب آپ کیسا محسوس کر رہے ہیں, طبیعت کیسی ہے. میرا یہ مطلب ہے کہنے کا کہ اب آپ کی طبیعت کیسی ہے, حوصلہ کہاں پر ہے, کب تک گھر جا رہے ہیں, اس کے بارے میں ہمیں بتائیں گے. السلام علیکم میائی بات فاروق اور علی ملک بھائی. سر میں تو 2 دن پہلے آیا ہوں اسپتال, اور جمعے کے دن ابھی میں ادھر ایڈمٹ ہوا ہوں. اوکے, تو ابھی تو کچھ نہیں بتا سکتے, ماں بھی لگ آپ سکتا ہے. ایڈمٹ کیوں ہیں آپ دوبارہ؟ نہیں, میں پیرالائز ہوں نا سر ادھر. تو آپ اسی لیے دوبارہ ایڈمٹ ہوئے ہیں پھر؟ جی. تو آپ گھر چلے گئے تھے نا پہلے؟ تو جی میں رمضان کے لیے گیا تھا, پھر واپس آئے ہوئے 2 دن ہو گئے. تو پھر اب وہ جو علاج ہے وہ صرف ہسپتال میں ہی ہوگا؟ جی اسپتال میں ہوتا ہے. اور آپ کو گولی کہاں پر لگی تھی, ایک بار پھر بتا دیں گے ذرا پلیز. مجھے سر پہ گولی لگی تھی سر. آپ کو سر پہ گولی لگی تھی؟ بعد ان کو سر پر گولی لگی تھی, ان کا جو آدھا جسم ہے وہ پیرالائز ہو چکا ہوا ہے. یہ ہسپتال میں ہے, اور اس وقت خیبر پختونخوا میں ہے میرے خیال سے, پشاور میں شاید, مجھے نہیں پتا ایگزیکٹلی مقام ہے پشاور میں, وہاں پر ان کا علاج ہو رہا ہے. اور یہ بیچ میں گھر چلے گئے تھے لیکن دوبارہ آ گئے. عمران خان ہے, ان کو بھی گولی لگی ہے, آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں جبڑے پر, ان کے یہاں پر گولی لگی تھی, یہاں سے گولی گزر کر گئی تھی, یہ معجزاتی طور پر بچ گئے تھے. شعیب خان کے ساتھ بھی ایسے ہی ہے, عبد الوہاب کے ساتھ بھی ایسے ہی ہے. لیکن ملک خالد آپ مجھے بتائیں کہ آج میں ابھی آپ کی جو وہ ہے پورا جو باڈی ریزسٹنس ہے وہ آج جو ہے چند ماہ پہلے سے بہتر ہے کہ ابھی بھی حالات زیادہ اچھے نہیں ہیں آپ کے صحت کو لے کر؟ جی ماشاء اللہ, ہاتھ تو بہت بہتر ہے. یہ لیفٹ والا ہاتھ کمزور ہے نا, یہ تو ابھی بہتر ہے. اور پیر جو ہے وہ دونوں ایک جیسے, تھوڑا سا چینج آئے اس میں, پہلے سے بہتر ہے. آپ کچھ کہنا چاہیں گے, کوئی بات کرنا چاہیں گے, عباد بھائی سے بات کرنا چاہیں گے, یا ویسے کچھ کہنا چاہیں گے آپ تو پلیز کہیے. جی میں عباد بھائی سے یہ کہوں گا کہ آپ نے جو اسٹرگل شروع کیے ہم بھی آپ کے ساتھ ہی, لیکن میں انشاءاللہ ویل چیئر پہ آپ کے ساتھ جاؤں گا ادھر سے. اور جس دن آپ بلائے گا خان صاحب تو ہم پھر سے آئیں گے. لیکن آپ تو پیرالائزڈ ہیں اس وقت خالد, آپ کیسے؟ سر میں ویل چیئر پہ جاؤں گا, کوئی بات نہیں, گاڑی میں جا کے ادھر پھر ویل چیئر میں بیٹھوں گا. ملک خالد یار آپ کی جرت کو سلام ہے, خدا کی قسم. میں لاسٹ ٹائم پشاور آیا تھا اور مجھے بالکل آئیڈیا نہیں تھا کہ, کیونکہ میں ظاہری بات اندر سے نکلا ہوں, خود اپنا آپ کو پتہ ہے مطلب دن رات گھوم رہا ہوں پورے پاکستان کے اندر. بٹ میں اب
آپ کی اس جرت کو سلام ہے، اور آپ کی قربانی میری قربانی سے یا کسی کی قربانی سے کم نہیں، آپ کی ہائی لیول پہ ہے کہ آپ زندگی میں ہو کے اور پھر بھی اتنی جرت رکھتے ہو. میری طرف سے آپ کو بہت زیادہ سلام ملک خالد. اور میں اب انشاءاللہ تعالیٰ سارے کام چھوڑ کے سب سے پہلے آپ کو وزٹ کرنے آؤں گا جلدی، اور میں علی خالد سے آپ کا نمبر بھی علی ملک بھائی سے بھی لے لوں گا، اور میں پلیز آپ کو وزٹ کروں گا. آپ ان کو ایڈریس وغیرہ بتائیے گا. آپ کی جرت کو سلام ہے بھائی، جی آپ کو عباد بہت بہت بھائی، سلام. عباد بھائی وہ خالد بھائی کو سب پتہ ہے. چلو میں بالکل لے لوں گا، میں بالکل لے لوں گا سب کے چلے. نمبر. میں اب سب پہ ایک ایک منٹ 2 منٹ کے لیے جانا چاہتا ہوں. عمران خان السلام علیکم. ایک تو آپ کا نام ہی بڑا زبردست ہے یار، ہے تو عمران خان کو یہ گولی ہمارا لگی شاید کا تھی. نام ہے نا. جی وعلیکم السلام سر. کیا حال ہے آپ کے عمران؟ ٹھیک ہے آپ؟ وعلیکم السلام سر. خیر خیریت سر. اب آپ کی طبیعت، اب آپ بتائیں سب سے پہلے تو عباد بھائی کو بتائیں کہ عباد گولی فاروق کیسے لگی. بھائی کو میری طرف سلام ہے. ہاں سب سے پہلے بتائیں خالد ان کو، عباد بھائی کو کہ گولی کیسے لگی تھی آپ کو. ان کو یہ تو جیل میں تھے، ان کو بتائیں پہلے اور اس کے بعد پھر اگلی بات کرتے ہیں. سر وہ تو گولی جو ہے نا ڈی چوک میں جب خالد بھائی کو گولی لگی تھی، اس کو میں نے اٹھایا، اس کی ویڈیو میرے پاس موجود ہے، خالد بھائی نے دیکھا تھا. اس کو جب سر پر گولی لگی، تقریباً 4-5 لڑکوں کو گولی لگی، پھر اس کے بعد جو ہے نا مجھے منی پر سیدھا گولی لگی اور یہاں سے نکل گئی. اوکے. اب بتائیں کہ اب آپ کی طبیعت کیسی ہے، اب آپ کیسے ہیں، نارمل زندگی میں واپس آ چکے ہیں کہ ابھی بھی نہیں آئے، اور وغیرہ وغیرہ. اس کے بارے میں ذرا بتائیے اپنے بارے میں پلیز. نہیں سر، ابھی تو جو ہے نا میں ابھی بھی زیر علاج ہوں. ابھی جو میرے جو دانت ہیں وہ بھی ابھی نہیں لگے ہیں، اور وہ جو ابھی بھی جو ہے نا علاج کی جو ہے نا ایشو چل رہا ہے، ابھی علاج جاری ہے. اوکے. کوئی بات کہنا چاہیں گے عباد بھائی کو یا باقی لوگوں کو کچھ؟ سر بس ہماری تو ابھی یہ خالد بھائی ہے، ہم بہت سے جو ہے نا زخمی کو جانتے ہیں، ہم آپس میں جو ہے نا ہمارا ایک گروپ ہے، ہم باتیں کرتے رہتے ہیں. لیکن جو ایم این ایز ایم پی ایز ہے، خاص کر جو ہے خالد بھائی سے آپ پوچھ لیجئے، آج تک اس کا ایم پی اے اس کو پوچھنے تک نہیں آیا، نہ وائس میسج کیا، جو اس کی اپنی حلقے کا ایم پی اے ہے. تو یہ جو ہے نا ایسے جو باقی جو زخمی آپ پوچھ سکتے ہیں کہ آپ کے ایم پی اے یا ایم این اے نے آپ کا ایم پی اے کون؟ کوئی عید پر یا کوئی جو میسج کیا ہے. خالد کا ایم پی اے کون ہے؟ یامین خان پی کے 12 کا. پی کے 12 کا کیا نام ہے؟ جی پی کے 12 کا یامین خان. یامین خان. اور آپ کا ایم این اے کون ہے وہاں سے؟ ایم این اے صاحبزادہ صفوت اللہ این اے پائے. جی وہ آئے ہیں ملنے آپ سے جی یا؟ وہ تو آتا ہے، وہ پرسوں جب آ رہا تھا تو گاڑی کا کرایہ اسی نے دیا ہے. اور جی عمران بات کریں پھر آپ. سر ابھی جو ہے نا ہم جو ہے نا جب بھی کسی سے ملتے ہیں تو زخمیوں کی وہ تو الگ بات ہے، بعد میں پوچھتے ہیں، پہلے پوچھتے ہیں کہ خان کب رہا ہوگا. یہ سوال جو ہے نا سارے لوگ ہم سے کرتے ہیں. تو ہماری بدقسمتی یہ ہے، جو لیڈرشپ ہے وہ اس نے اپنا نااہلی جو ہے نا وہ سب کے سامنے رکھ دی کہ بھائی ہم نے 26 نومبر کو جو ہے نا ہم نے دیکھے تھے کوئی ایم این ایم پی اے گرفتار نہیں ہوا، نہ جیل گیا، نہ زخمی ہوا، نہ جو ہے نا آپ سب دیکھ سکتے ہیں. لیکن ہم پھر بھی گلے شکوے نہیں کرتے کہ ابھی ہمارے پوچھنے کو نہیں آیا، یہ نہیں کیا. ہم پیسوں کے لیے نہیں گئے تھے، لیکن پھر بھی ہمارا گلہ بنتا ہے کیونکہ اس نے خان کے نام پر ووٹ لیا تھا. اور یہ جو جتنی بھی زخمی ہے، ظاہری بات ہے کوئی نہ کوئی کسی ایم پی اے کی قیادت میں گیا ہوگا. لیکن یہ جو ہے نا آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جو اپنی زخمی اپنی غازی کی پوچھنے تک یا میسج نہیں کرتا، وہ کیا خان کی لڑائی آگے لڑے گا. ٹھیک ہے. اور میں جو ہے نا میں ابھی ہمارا اپنے ایم پی اے تو پھر بھی بہتر تھا. وہ جو ہے نا پہلے شروع میں میرا کافی علاج کیا، میرا خدمت بھی کیا. میرا جو ایم پی اے ہے پی کے 24 کا، میں جھوٹ نہیں بولوں گا، اس نے میرا علاج کیا، کافی جو ہے نا میرا خیال رکھا جو پہلے شروع کے دنوں میں. اور وہاں سے جو ہے نا نکالنا، یہ وہ کرنا، وہ سب نے جو ہے نا ہمارے پی کے 24 جو ہے نا ایم پی اے صاحب اس نے کیا ہے. اور مجھے نہیں لگتا کہ اس زخمیوں میں اتنا خیال کسی ایم پی اے نے اس کا رکھا ہوگا جتنا میرا رکھا ہے. ابھی بھی میری گلے شکوے ہے ایم پی اے سے، لیکن شروع میں اس نے میرا بہت خیال رکھا تھا. چل ٹھیک ہے. کوئی بات بھائی کو کچھ کہنا چاہیں گے تو ذرا جلدی سے کہہ لیجیے، پھر عمران پھر ہم آگے چلیں.
आबाद भाई को जो है ना इसकी हौसले को मेरा सलाम है। इसकी जो वीडियो मैं देखता हूँ, इसकी बातें सुनता हूँ तो मेरा हौसला और भी बुलंद हो जाता है। और मैं जो है ना, हमारा ख्वाहिश है कि ऐसे हमारी वर्कर जो है ना वो इकट्ठे हो जाए और उसमें ऐसा जज्बा हो तो इंशाल्लाह खान जो है ना उसकी रिहाई मुमकिन है जल्दी हो जाए। लेकिन हमारी जो ये सुस्ती, हमारी ये जो हो रहा है, ये मुझे नहीं लगता कि खान की रिहाई को जो है ना ये ज़्यादा तरजीह देगा, ये जो लीडरशिप है। इबाद आप कुछ कहना चाहेंगे जल्दी से प्लीज? सॉरी, मेरा ये थोड़ा डाउन हो गया था। अगर मुझे ये लास्ट 1 मिनट रिपीट कर दें अली भाई, आप अगर क्विकली। वो कह रहे हैं कि हम ये चाहते हैं कि आप जो है बड़े अच्छे तरीके से मौका पेश करते हैं, आपको देखने में बहुत ज़्यादा हौसला मिलता है और उनको इस लीडरशिप से बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं है कि वो इमरान खान की रिहाई के लिए कुछ किरदार अपना अदा करेंगे। यही कहा है ना आपने इमरान? सर वो जो है ना, वो आप जो आबाद भाई, फारूक भाई, ये जो आपकी गुफ्तगू आपकी जो है ना मैंने देखी है। मैं जो है ना काश अगर हमारी लीडरशिप की कोई भी जो है ना ऐसा जो है ना ऐसा जज्बा किसी में, ये तो ड्रामाबाजियाँ करती है, हकीकत में ऐसे नहीं है। लेकिन आपकी तरह अगर हमारे साथ ऐसे लीडरशिप होता, अब तो हमारी तरह हम तो सब वर्कर है, लेकिन लीडरशिप जो है ना वो सुस्त है, वो कारनामा नहीं दिखा रहा जो होनी चाहिए, जो लोगों को उम्मीद है खान की रिहाई के हवाले से। ठीक है इमरान भाई, पहले तो यार मेरा ख्याल है कि जितनी जुर्रतमंदी आप बता रहे हैं कि आपने खुद मलिक खालिद को वहां से उठाया और 26 नवंबर को जब गोलियां लगीं तो आपने खुद उठाया और इस चक्कर में आपको भी लग गई और आप भी अभी तक आप स्टेबल नहीं हो पाए। बिल्कुल। बस अल्लाह ताला ही है जो आप लोगों को इसकी जजा देगा। मेरा ख्याल है कि कोई शख्स आपको इसकी जजा नहीं दे सकता मासवाए अल्लाह के। और दूसरी बात, आपने कहा कि लीडरशिप से कोई उम्मीदें नहीं है। आपकी बात से ना मैं सही पूछे तो मैं एग्री करता हूँ कि नंबर 1 ये है कि अगर वाकई काम होता तो अब तक खान साहब आ जाते। बट मैं बाहर जब से आया हूँ मैं बहुत ज्यादा इस चीज पे स्टडी कर रहा था। मैंने देखा असल में हमारे अंदर के अंदरूनी मामला थे जो इंटरनल लीडरशिप के जो वो ठीक नहीं थे। और यकीन माने मुझे लगा कि सबसे ज्यादा हमें काम करना ये पड़ेगा तो है। इंटरनल यूनिटी पे। जब यूनिटी इत्तेहाद आपस में हो जाएगा, सारी मुट्ठी भर मिलके काम करेंगे तो मुझे असल में मैंने ये देखा कि कौन सी ऐसी चीज है जिससे हम सब इन सबको इकट्ठा किया जाए और ये सारे खड़े हों। क्योंकि इस वक्त सारे ये समझते हैं कि कोई एक बंदा फॉर एग्जांपल अगर उठने की कोशिश करता है तो वो कहीं ना कहीं उसमें मल्टीपल ट्रबल्स आते हैं। अगर दूसरे उसको सपोर्ट करेंगे इंस्टेड ऑफ के इसकी बजाय के वो सारे एक दूसरे को कहीं ना कहीं जो है ना वो हमारी आपस में भी परेशानियां चल रही थी, डिफरेंट किस्म के स्ट्रेसेस थे। लेकिन अब मैंने देखा है कि ये लोग ना काम करना शुरू हुए हैं। मैं खास तौर पे नहीं सर, वो ऐसे ना भाई, वो हकीकत ये है जो हमारा इमीन सूबाई सदर है, वो जी जब जी भी इख्तिजाज का ऐलान करते हैं तो हमारी जो है ना ग्रुपबंदी बना हुआ है पीके हाँ जो है ना केपीके में, उसको जो है ना वो इख्तिजाज में जो है भरपूर शिरकत नहीं करते, जो हमारे एमपीएज है जी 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 उसका मैं साथ इस नहीं तरह से देता, हमें पता है। बिल्कुल ठीक है। मैं ऑलरेडी ना इस चीज के ऊपर जो बेस्ट किरदार अदा कर सकता हूँ, मैं लास्ट टाइम गंडापुर साहब से मिला, मैंने उनसे एक बात की, मैं कहा मैं आपसे सिर्फ एक बात करता हूँ, उसके अलावा मेरे कोई आपसे डिमांड नहीं किसी के, मुझे खान साहब चाहिए। मैं कहा आप, अल्लाह ताला ने आपको ताकत दी हुई है, आप एक सूबे के सरबराह हैं, तो मैंने उन्हें कहा कि मुझे खान साहब चाहिए। उनकी तरफ से ना मैंने काफी उनको कुछ घंटा 1.5-2 की हमारी मीटिंग हुई, मैंने उनको काफी डिटेल में पढ़ा। फिर मैंने देखा कि हमारा असल प्रॉब्लम ये है कि हम में यूनिटी नहीं है, जिस वजह से आज कोई भी बंदा एक अकेला तहरीक नहीं चला सकता। ये हम में यूनिटी नहीं है, इत्तेहाद नहीं है आपस के अंदर। तो असल बात ये कि हमें उनको इकट्ठा करने के लिए मैंने उनकी सारी डिटेल सुनी जो भी उन्होंने बताया, और मैं जिस से मिल रहा हूँ, स्पीकर असेंबली से मिला या जितनी पंजाब के अंदर लीडरशिप है, हमारे जनरल सेक्रेटरी साहब से मिला। द पॉइंट बात मैं बता रहा हूँ, फिर मैं जा रहा हूँ। ये जो है ना, आप ये सुने कि एहतिजाज जब भी होगा तो फ्रंट लाइन पर वर्कर लड़ता है कि नहीं लड़ता? बिल्कुल 100% लड़ता है। वो वर्कर जो डी चौक में फ्रंट लाइन पर लड़ा था वो आज जख्मी है, जेर इलाज है। तो फिर जो है ना लीडरशिप का जो है ना उसका एमपीए पूछने तक नहीं आता, वॉइस मैसेज नहीं करता, तो आगे रहे अमल क्या होगा? ये तो बहुत ज्यादा है। अगर कोई जिसने गोली का है उसके पूछने तक कोई नहीं आता, तो तुम भी उम्मीद करते? अच्छा ये बताएं कि आप लोगों को, मुझे पता चला था कोई भी नहीं आता, आप जख्मियों से किसी से भी पूछ ले।
عمران بھائی مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا آپ کے پاس جی کوئی آپ کے پی کے کی بیس کرتے ہیں, کے پی کے میں بیس کرتے ہیں؟ جی جی میں کے پی اچھا کے کہوں نا ملاکنڈ. جی ٹھیک ہے, آپ کے پاس کوئی فار ایگزامپل مجھے گنڈا پور صاحب نے بتایا کہ انہوں نے ڈفرنٹ قسم کی مدد کی ہے, کوئی گنڈا پور صاحب کی طرف سے کوئی مدد آئی شروع کے اندر جب آپ لوگ زخمی ہوئے؟ یہ مجھے ذرا بتا دیں تھوڑا سا. شروع میں جو ہے نا میں نے بتایا جو ہمارا ایم پی اے ہے پیر مصور اگر خان مجھے تھوڑا غازی, سا بتا دیں انہوں نے, کیونکہ انہوں نے مجھے بتایا اس ہوا نے ہے, میں نے بہت سارے پوائنٹ نوٹ کیے ہوئے تاکہ مجھے پتا ہو کہ انہوں نے یہ مدد کی, کیونکہ میں کچھ کسی ریزن کی وجہ سے میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں, آپ مجھے بتائیں انہوں نے ابھی کیا کوئی بتا رہا آپ ہوں کو نا. مدد کی تھی؟ اب ہاں تو سنے نا, ابھی جو ہے نا اس جی نے جی 10 لاکھ روپے کا چیک دیا تھا. اس میں اوکے, بتایا انہوں نے مجھے. جو ورکر ہے وہ شدید زخمی ہے, وہ ایسے زخمی ہے کہ وہ جو ہے نا ابھی بھی زیر علاج ہے, وہ زیر علاج ہے. گنڈا پور صاحب کو کہے کہ آپ اوکے 10 لاکھ ہم آپ کو دے دیں گے, آپ کو اس کا آدھا علاج بھی نہیں کر سکتے. پھر بعد میں آپ نے میں آپ کی پوچھنا بات تھا نا کہ بھائی وہ پیسے آپ کو پورا پڑ رہے ہیں, آپ کو جو ہے نا کوئی گھر کا مسئلہ ہو, کچھ بھی نہیں کیا. گنڈا پور صاحب نے کچھ نہیں کیا. ہاں بالکل اچھا ٹھیک عمران ہے, بلکہ کہتے میں ہیں کہ آپ لوگوں کا علاج تو جو ہے وہ تو کے پی حکومت نے کروایا ہے, ایسا ہاں نہیں ہے؟ کہاں سے یہ خالد پڑا ہے ادھر, ہمارا علاج کس نے کروایا بتائے؟ میں لسٹ میں 1 نمبر پر ہوں, زخمیوں کی لسٹ میں 1 نمبر پر ہوں. خالد آپ کا علاج کے پی حکومت نہیں کروا رہی, آپ پشاور میں ہیں؟ جی علی ملک نہیں بھائی, میرا تقریباً صرف روم کا خرچہ دے رہے, باقی کھانے کا اور اپنے خرچے کا وہ میں خود کرتا ہوں. گھر سے 2 بندے لائے, گھر میں کوئی کمانے والا نہیں ہے ابھی, جو 2 بندے تھے وہ میرے ساتھ تھے. اپنا کام بھی اس کے جو ہے نا, اپنا کام کاج جو ہے نا ابھی زخمی ہے, جو ہاں کام کاج کر رہا تھا, میں بھی ایک جو ہے نا ڈیوٹی کر رہا تھا پرائیویٹ, وہ بھی میں نے چھوڑ دیا پارٹی کی خاطر. ہم زخمی ہوں, 26 نومبر سے لے کر آپ تک جو ہے نا میں بے روزگار ہو چکا ہوں. خان کے لیے نا ہم کسی سے مانگتے نہیں ہے, لیکن یہ جو لیڈرشپ کر رہے ہیں یہ صحیح نہیں ہے. تو لیکن دیکھیں جس طرح ملک خالد کہہ رہے ہیں کہ ان کا علاج اس وقت پشاور میں جو ہے کے پی گورنمنٹ کر رہی ہے, تو عمران آپ کا علاج کے پی گورنمنٹ نے نہیں کروایا کیا؟ نہیں علی بھائی بات سنیں, صرف نہیں روم کا دے رہے, صرف روم کا وہ کہہ رینٹ رہے دے کہ رہے. صرف روم کا خرچہ کر رہا ہے نا, وہ تو علاج کی بات نہیں کر رہا. نہیں تو جو علاج مطلب یعنی کہ جو دوائیاں ہیں جو باقی چیزیں سر وہ جی کیا؟ بات سنیں, میں نارتھ اسپتال سے چیک اپ کرتا ہوں, ادھر میں اپنے پیسے دیتا ہوں. اچھا جی تو پھر اوکے ٹھیک ہے, تو یعنی کہ تو جو آپ کی میڈیا والے دوائی, ہمارا آواز کیوں نہیں اٹھاتے کہ دیکھاتے کہ بھائی یہ ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے. اوکے ٹھیک ہے عمران. اچھا تو خالد جو آپ کی جو علاج کے پیسے ہیں, یعنی کہ جو ٹیسٹ وغیرہ کرواتے ہیں آپ, یہ تمام چیزیں وہ آپ خود کروا رہے ہیں اپنی جیب سے؟ جی میں 2 مہینے پاس ایک سٹی اسکین کراتا ہوں 15,000 کا, وہ جیب سے کراتا ہوں. گھر سے خرچے کے لیے آتا ہوں تو 20,000 کا ایک طرف سے گاڑی لیتا ہے. عمران بھائی کو پتہ ہے, یہ ہمارے گھر آیا تھا, اور 20,000 پھر پشاور سے واپس. گورنمنٹ اسپتال میں علاج تو ہے نہیں. اچھا مجھے ایک اور بات بتا دو, چلو تو یہ جو صحت انصاف کارڈ ہے یہ کیا اپلائی نہیں ہوتا اس پہ؟ نہیں سر, نہیں, وہ اس نہیں, گولی اس پہ آدمی کو ہوتی گولی نہیں دیتے, ہے. کیا I'm sorry کیا کریں؟ اس پہ دوائی شوائی نہیں دیتے, میڈیسن نہیں دیتے. جو اس پہ صحت صرف انصاف کارڈ ہے اس پہ دوائی نہیں دیتے؟ نہیں, اس پہ جو گن نہیں سے شوٹ ہوا ہے اس کو نہیں اچھا دیتے. گن شوٹ جو ہے اس پہ دوائی نہیں دیتے, جی لیکن اس کو نہیں دیتے. ابتدائی طبی امداد جو ہے وہ کور ہے صرف اس میں. جی باقی ہوتے ہیں لیکن صرف گولی والے کو نہیں کرتے. اچھا باقی سارا علاج ہے, صرف گولی والے کو نہیں. گولی والا آدمی کو نہیں ہے. اوکے صحت کارڈ میں ٹھیک سب کچھ ہے, صرف گولی آدمی کو نہیں ہے. اچھا صحت انصاف کارڈ میں باقی سب کچھ شامل ہے, لیکن اگر آپ کو گولی لگی ہے تو وہ اس میں شامل نہیں ہے, یہ کہہ رہے ہیں آپ؟ یس سر. اوکے ٹھیک ہے, چلے صحیح. چلے عبد الوہاب, اب آپ بتائیے تھوڑا سا, ابھی بات تو نہیں ہے ہمارے ساتھ لیکن آپ اپنی بات کر لیجیے, اور ہم زوم میں سے بھی کسی کو ایڈ کر لیتے ہیں میرے خیال سے. اگر زوم میں سب سے پہلے جو بھی تھے ان کو ایڈ کر لیں. عباد ہمارے ساتھ ہیں اس وقت, عباد بھی آگے ہیں. کنور اریان خلیل, آپ کا تو نام لگتا ہے کسی رائٹر کی طرح کا, آپ کتابیں وغیرہ لکھتے ہیں کہ نہیں؟ کنور یہ شاعری کرتے ہیں نہیں دونوں؟ اچھا چلیں ٹھیک ہے. اچھا اب عباد آگے. عبد الوہاب آپ پلیز اپنی بات کریں, اور عباد کو اوپر کر دیں اسٹوڈیو میں ذرا پلیز. السلام علیکم عباد بھائی.
इबाद आपको आवाज आ रही है, आपको सलाम कर रहे हैं। जी वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम अस्सलाम। चलो इबाद भाई वहाब कैसे हो? ठीक। शुक्र है अल्लाह का। अब्दुल वहाब, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह की रहमत से बिल्कुल ठीक हूँ। इबाद भाई आपका वीडियो मैंने देख लिया, आपका बच्चा तो इस दुनिया में नहीं है, तब मुझे बहुत अफसोस इस वक्त था, लेकिन हम भी बेवास्ता 9 मई हालात में। बस मेरा बेटा, आपको पता है अब्दुल वहाब अल्लाह ताला की अमानत था, हम सब अल्लाह की अमानत है, हमने वापस जाना ही जाना है उसके जी जी घर में। और बस मेरे बेटे का टाइम मुकर्रर था, बस लेकिन कोई जालिमों ने जुल्म करने की कोई कसर नहीं छोड़ी। बस अल्लाह ताला इसकी जज़ा दे हमें, और इसके बदले में इस मुल्क को आज़ाद कराए हकीकी मानों में, और हमारे लीडर को अल्लाह करे आज़ाद करे। मैं तो जब भी मेरे ऊपर जितना जुल्म हुआ, मैं एक ही बात करता हूँ, अल्लाह मेरे लीडर को आज़ाद करे और अल्लाह हमारी आखिरत को आसान करे, बस इतना ही मैं कहता हूँ। बस मेरी दुआ है आपके साथ। और आपने 2 साल गुजारे जेल में, मुझे बहुत अफसोस हुआ था इन जालिमों ने, मैंने उसको नाम दिया था यजीद। अच्छा अब्दुल वहाब, अब अपना बताओ कि आपको कहाँ गोली लगी थी, थोड़ा सा बस विद इन 30 सेकंड बताओ, सर और उसके बाद कोई बात हो मैं डी चौक पहुंच गया था सुबह टाइम, तकरीबन 1:15। पहला सीधा फायरिंग मुझ पे किया था दोनों पाँव पे। अभी भी हमारे साथ मेरे पाँव पे गोली है अभी भी। गोली रिमूव नहीं हुई? नहीं। ओके ठीक है। अब आपकी तबीयत कैसी है वैसे ओवरऑल? बस गुजारा है ना सर। ओके, आप चल पाते हो सही तरह के, नहीं चल पाते हो? थोड़ा सा गुजारा है, सही तो नहीं है लेकिन फिर भी। आप खुद से चल पाते हो कि आपको किसी सहारे की जरूरत पड़ती है, किसी बैसाखी की या किसी चीज की, या खुद से चल सकते हो? मैं खुद चल सकती हूँ। चल सकते हो, लेकिन मतलब थोड़ा मुश्किल है जी चलना, राइट? थोड़ा मुश्किल से, बिल्कुल सर। ओके, तो अब जो तबीयत है आपकी, जो आज से चंद माह पहले थी, अब बहुत बेहतर है, इसमें और बेहतरी आ रही है? जी बेहतर आ रहे हैं बिल्कुल। चलो ठीक है। आप कुछ कहना चाहोगे? आप बात भाई को बताओ जो भी आप कहना चाहोगे प्लीज, और कोई बात करना चाहोगे तो प्लीज जल्दी से। इबाद भाई मैं आपसे मुखातिब हूँ। मैं सीधा डी चौक में बन्नो पहुंच गया था। मैंने फैसला किया था, मेरे साथ अभी भी साइड में हमारा माँ बैठा था। अभी इस वक्त मैं अल्लाह से ये वादा कर सकता हूँ, मेरी माँ की सर पे कसम, जब तक मैं जिंदा हूँ, जब तक मैं हान के साथ खड़ा हूँ और खड़ा रहेंगे। और आपसे मैं ये उम्मीद था कि आप भी पीछे वाला नहीं है, आप भी मेरे साथ हैं, मैं भी आपके साथ हैं। हमारा लीडरशिप बहुत आधार है, 100% से तकरीबन 70%। और आप भी जानता है और मैं भी जानता है, ये एस्टेब्लिशमेंट का आदमी है। कोई और लफ्ज अगर है न अच्छा बात करें अब्दुल वहाब। इबाद भाई, ये हान के लिए निकलने का नहीं है, ये सिर्फ कुर्सी के लिए है। बस मेरे वोट पे वो असेंबली पहुंच गया था, बस फंड वगैरह ट्रांसफर ये कर सकते हैं। हान के लिए इंशाल्लाह मैं खड़ा था, ये पार्टी वर्कर खड़ा था। जब आपको कॉल पार्टी की तरफ से आया है तो इंशाल्लाह मैं सीधा आपका हुक्म या हान साहब का हुक्म डी चौक में इंशाल्लाह पीर भी पहुंच सकते हैं। चल थैंक यू, आपकी जुर्रत को सलाम अब्दुल वहाब। आप मेरे भाई हैं। मैं बल्कि ये जो पीछे इमरान खान जो लड़का था हमारा बेचारा, गाजी है हमारे भाई, और अली जैसे मलिक खालिद ने अभी मेरी बातचीत हो रही थी। नंबर 1 तो मैं आपको वहाँ से ज़रा शुरू करता हूँ कि मुझे ना वादा किया था जब मैं लास्ट टाइम मिला, तो उन्होंने कहा था कि हम अगले 10 से 12 दिन या 15 दिनों के अंदर, गंडापुर साहब ने किया था कि मैं फिर मजीद, मैंने कहा उसके बाद उन्होंने कहा मैंने 10-10 लाख उनको दे दिया और जिनकी डेथ हुई थी उनको 1-1 करोड़ रुपया उनकी फैमिलीज को दिया। चलो ये तो मुझे कंफर्म हो गया, आपने भी बता दी। फिर मैंने कहा उसके बाद आपने क्या किया? कह रहा हम मजीद ना 10-15 दिनों के अंदर। मैंने कहा आइंदा के लिए क्या लाया? मतलब उन लोगों के लिए, यानी आप लोगों के लिए और इनकी फैमिलीज। उन्होंने कहा जी जी जिन जिन के जेर इलाज हैं उनको हमने आइंदा भी तकरीबन 1.5 लाख रुपए, जितने भी लोग हैं जो इसमें जख्मी हुए थे, 1.5 लाख आगे मेरे ख्याल में
1 वीक तो हो गया, अब अगले वीक में उन्होंने कहा हुआ है। अब मैं उनको खुद सुबह जो है ना खुद भी कॉल करता हूँ कि आप लोगों तक वो पहुंचे और इसको कंटिन्यूटी बनाए, ना कि सिर्फ एक दफा वो दिया। और दूसरा, अगर आपका इलाज नहीं हो रहा तो ये मेरा वादा है कि अगर आपकी हुकूमत नहीं कराएगी इलाज तो मैं इंशाल्लाह ताला अपनी जेब से मुझे जो करना पड़ा मैं करूंगा। मेरी इतनी फिलहाल तो फैक्ट्रियां और कारोबार बंद हो गए, लेकिन अल्लाह का शुक्र है। बट मैं एक आपको बताऊं अब्दुल वहाद, हमें इस वक्त ना सबसे ज्यादा जरूरत, आप मेरे भाई हैं, जो मैंने इस वक्त की जरूरत देखी है ना, हमें इत्तेहाद की जरूरत है। जब हम एक फॉर एग्जांपल मिसाल के तौर पर एक आदमी है के तौर पर एक हम गंदा, 1 मिनट, ये फिर बार बार आवाज आ रही है आपको? जी जी आ रही है। जी आपको आवाज आ रही है? आ रही है बात कीजिए। जी जी ये आवाज आ रही है। तो एक आदमी अगर गंदा है ना, तो आप उसको जब गंदे को गंदा गंदा या कुत्ते को कुत्ता कुत्ता या गद्दार को गद्दार गद्दार कहेंगे, वो कहेगा अब मैं इनको बन के दिखाता हूं। मैं आपको एक बात बताऊं, आज मियां बाद फरूक ना अपने घर में नहीं सो सकता। मैं गंदे गंदे कमरों में यहाँ पे जेल से निकल के भी आज इस तरह की जिंदगी गुजार रहा हूँ। मैंने अभी तक, मैं आपको थोड़ा पंजाब के थोड़े हालात बताता हूँ, हमारे हालात इस वक्त क्या हैं, ताकि आप लोगों को पता होना चाहिए अब्दुल वहाब यहाँ पे हमारे हालात क्या हैं। एक सेकंड, ये किधर चला गया, सॉरी जी। मैं आपको थोड़े अपने हालातों के बारे में आगाह कर दूं कि इस वक्त हमारे पास चल क्या रहा है, वो जरा आपके इल्म में होना चाहिए। इस वक्त मौजूदा वक्त में हमारे पास, मेरे साथ क्या हो रहा है या फिर ओवरऑल क्या चल रहा है, वो ये चल रहा है कि मैं अपने घर में नहीं सो सकता। मैं 1 हफ्ते बाद 1 दिन के लिए, वो भी कुछ घंटे, मैं अपनी फैमिली से किसी जगह पे उनको बुलवाता हूँ, वहां पे मिलता हूँ। मैं अपने घर नहीं सो सकता अब्दुल वहाब, ठीक है, क्योंकि हमारी जद्दोजहद है। अब मुझे पता है कभी भी हमारी जिंदगी खतरे में है, हमारी लाइफ पूरी खतरे में है, मतलब हम सेफ नहीं है इस वक्त। मतलब तो दूसरी बात ये है कि हमारी पहले गवर्नमेंट थी यहाँ पर पंजाब के अंदर, वो कुछ बेवकूफों ने, मैं गद्दार नहीं कहता, मैं उनको गद्दार नहीं कह रहा, कुछ बेवकूफों ने अपनी बेवकूफी की वजह से, अपनी जाती मफादात की वजह से सारा का सारा हमारी हुकूमत जो है ना पंजाब के अंदर खत्म कर, आज हमें छितर पड़ रहे हैं। मतलब पंजाब के अंदर हम चलने के काबिल नहीं है। मैं आपको सच बता रहा हूँ कि आज हमें थोड़ी सी कहीं ना कहीं होता है ना कि जब हमारी जमीन पंजाब की मुकम्मल तौर पे तंग हो गई ना, फिर हम केपी में, हमारे पास एक सोच है कि चलो कम से कम केपी में हमारी गवर्नमेंट है। मैं, आप याद रखना बात, आपको ये सिर्फ ये कह रहा हूँ, आप लोग ना कोशिश करें कि लोगों को अब ना इकट्ठा करें। जैसे जिसको पता था ना जो बगैरत है, जैसे मैंने लफ्ज पहले एक इस्तेमाल किया था, वो ना वो वही रहेंगे। और हो सकता है कुछ लोग इसकी वजह से इसका गुस्सा भी करें, लेकिन मैं आपको बताऊं, इस वक्त आप लोग जितना बेनिफिट ले सकते हैं, अगर आप सॉरी, आवाज आ रही है आपको? आ रही है। जी बिल्कुल जी। आप इस वक्त जितना बेनिफिट, मतलब हमें पता है कि लास्ट टाइम अगर हमसे 1.5 लाख बंदा हमने निकाल लिया ना, इस वक्त हमारी मुझे जो नजर आ रहा है, जो केपी गवर्नमेंट अगर वो चली गई, मैं आपको गारंटी देता हूं कि उसके बाद हमारे वहां से 15,000 बंदा निकलना मुश्किल हो जाना। रीजन ये है कि जब आप मशीनरी के आगे ज्यादा देर नहीं टिक सकते। मैं सिर्फ ये चाहता हूं कि अपने लोगों को, अपने एमपीएस को, अपने एमएनएस को, जितने भी आपके इर्द गिर्द है, उन सबको इकट्ठा करने की। अस्सलाम मलिक भाई, आई एम सॉरी मैं जंप इन कर गया हूं खुद ही। मैं खुद ही अपने अच्छा, नो प्रॉब्लम। मैं जरा एक क्वेश्चन की बात कर लूं। बात भाई, आपसे एक क्वेश्चन पूछना है। मैंने ना, मैं आता नहीं, मैंने वैसे एक क्वेश्चन पूछना है आपसे। हम कैसे यूनाइट हो सकते हैं? हाउ आर वी गोना गेट यूनाइटेड? हम कैसे यूनाइट होंगे? ये सेम क्वेश्चन मेरा अब्दुल वहाब साहब से भी है, ये सेम क्वेश्चन मेरा आपको आवाज आ रही है? आप अगर ऐसे आ कर रही ले, है, अगर आ रही है तो आ रही है। मेरी आवाज आ रही है आपको? तो मेरी आवाज आ रही है आपको? जी मुझे आ रही है। अभी हमें वाकई यूनाइट होने की जरूरत है, इकट्ठे होने की। अगर हम इकट्ठे हो गए, मैं आपको इसका एक सेकंड क्वेश्चन है मेरे पास, ठीक है? हमें यूनाइट होने की, आप जितने मर्जी लें क्वेश्चन मुझसे, मैं आई एम वेरी ओपन। हाँ प्लीज। हमें इकट्ठे होने की जरूरत है, लेकिन ये जो मेरे भाई जिन्होंने गोलियां खाई हुई हैं, ये जो मेरे भाई जो वाकई में अपनी कुर्बानियां दे चुके हैं और ये दोबारा कुर्बानियां देने के लिए तैयार हैं, ये सिर्फ ये कहते हैं कि जो हमारा लीडर है ना वो हमारे साथ खड़ा हो। सिर्फ ये कहते हैं, सिर्फ इनकी कंप्लेन सिर्फ ये है। ये देखें, जब ये आते हैं ये लोग, मैं हालांकि इनको कहता हूँ कि भाई अब टाइम है खान को बाहर निकालने का, अब यूनाइट होने का। अब लीडरशिप बैशिंग, ये तो वो चाहता है ना, सेकंड पार्टी यही चाहती है कि आप डिवाइड, आप लीडरशिप बैशिंग करें, आप पॉलिटिकल लीडरशिप को डिवाइड करें, वो तो यही चाहते हैं।
تو لیکن جب آپ اپنا لے کے آتے ہو کہ میں نے اتنے سیکریفائسز کیے اور میرے سیکریفائسز کی وجہ سے کسی لیڈر نے مجھے آ کے دیکھنے نہیں آیا، تو آپ ڈیوائڈ ہونے والی باتیں کرتے ہو، ایون کہ آپ کرنا نہیں چاہتے لیکن آپ ڈیوائڈ ہونے بالکل والی باتیں کرتے ہو، وہ آپ وہی کر رہے ہو جو کہ وہ دوسری سائڈ آپ کو چاہ رہی ہے کہ آپ کریں. تو اس لیے میں نے وہاب خان صاحب سے بھی کوشچن پوچھنا ہے کہ بھائی اگر آپ لیڈرشپ بیشنگ کریں گے تو آپ یونائٹ کیسے کریں گے؟ مجھے اس کا آنسر دے دیں. خالد بھائی آپ اگر لیڈرشپ بیشنگ کریں گے تو آپ یونائٹ کیسے کریں گے؟ اس کا آنسر مجھے دے دیں، باقی سب ٹھیک ہے. نہیں لیکن علی دیکھو نا، علی دیکھیں، علی ایک منٹ، ایک تو یہ کہ علی جو ہے آتے نہیں ہے کبھی بھی. دونوں کی سائڈوں پہ بات کر رہا ہوں علی بھائی کہ نہیں ٹھیک نہیں ٹھیک ہے ہے یہ میرے بھائی چاہتے علی ہیں کہ ان کے ساتھ لیڈر ہو، ہاں لیکن علی جب یہ تو بھائی آتے ہیں تو پھر یہ لیڈرشپ کی بیشنگ شروع کر دیتے اچھا ہیں. میں آپ کو بتاتا ایک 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 ہوں میں ایک علی منٹ. خالد، میں اس پہ نا ایک بات ضرور آپ کو کروں گا، آپ میرے بھائی ہیں. میں آپ کو بتاؤں، اگر آپ کو یہ واقعی لگتا ہے نا کہ اکیلا، میں نے باہر آ کے میں نے دیکھا اکیلا میاں عباد فاروق کو کوئی خان نہیں ہے، میں خان کی، میں اپنے آپ کو اس کے بالکل اس کی جتی کے برابر بھی نہیں سمجھتا. میرے اگر اس کے لاکھوں نکل سکتے ہیں تو میں شاید 500 بندے نکال لوں، 1000 نکال لوں، شاید میری کریڈیبلٹی شاید اس سے بھی زیادہ نہ ہو. تو لیکن میں آپ کو بتاؤں، ہم اگر اکٹھے ہو گئے نا، ایک دوسرے کی مدد کرنے لگ گئے، تو لاکھوں نہیں کروڑوں لوگ جمع ہو سکتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے صرف اپنی نیت سے کوشش کرنی ہے، اپنے منہ سے بہتری والی باتیں کرنی ہے. میں گارنٹی دیتا ہوں کچھ بہتری آ سکتی. باقی ان کا جو غم و غصہ ہے، دیکھو میرا بیٹا دنیا سے نہیں گیا، میں آج گھر سے بغیر نہیں ہوں. میں جب گھر سے نکلتا ہوں تو میں اپنے کس طرح میں اپنے بچوں کو آخری دفعہ ایسا لگتا ہے کہ شاید پتہ نہیں میرے بچوں سے دوبارہ میری ملاقات ہونی یا میں جیل میں جاؤں گا، پتہ نہیں مجھے کون راستے میں میرے ساتھ کیا ہوگا. آپ کو اندازہ نہیں میں کس جگہ پہ رہ رہا ہوں، بالکل اندازہ نہیں. اس لیے علی بھائی خدا کی قسم اس وقت کی ضرورت یہ ہے کہ ہم ایک ہوں، ہم ایک نہ ہوئے اس طرح بولتے رہے. کتے کو کہو گے نا، انہیں کہنا ادھر رل جائے گا، جب ادھر مل جائے گا نا دوسری، پھر دیکھنا ہمیں پھر دوبارہ ڈنڈے پڑیں گے. اس کو تھوڑا سا سوچنا ہے. مجھے خود اچھا بڑا چلیے تھوڑا سا آگے غصہ تھا. چلتے ہیں. میں آپ کو بتا دیں جی علی جو ہے مجھے خود بڑا غصہ تھا. لیڈرشپ کے خلاف میں علی لیڈرشپ کے خلاف تو نہیں ہوں. جی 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 عبدالوہاب میں آپ لیڈرشپ کے خلاف دیکھیں جی خان صاحب نے کہا تھا میں جانے علی سے صاحب پہلے، سے خان جواب صاحب دیتا ہوں. اسٹیٹمنٹ ہے علی صاحب سے جانے میں سے جواب پہلے دیتا ہوں. ایک سیکنڈ. علی یہ صاحب وہاں بھی ایک منٹ دیجیے گا. علی صاحب جی جی میرا تو خان صاحب لیڈرشپ کے جانے سے خلاف پہلے نہیں ہے. میرا لیڈرشپ سے صرف یہ سوال ہے کہ آپ مجھ سے اکٹھا کریں. میں نے وہاں ہم بھائی آپ سب کو ایک ہے. ہمارا لیڈر تو بالکل عمران خان ہے، نظریہ ایک ہے. یہ کس طرح بات کر رہے ہیں؟ جو وہ کہہ رہے ہم ہیں تیار ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس ہمیں وقت اکٹھے اللہ کی کرتے. قسم، ہم تو اللہ وہ کی کہہ رہے ہیں قسم کہ اس وقت آپ لوگوں نے مجھ سے کہا تھا کہ آپ نکلنے گئے، تو میں نکلنے کا نہیں، تو میں میرے باپ کا حرامی ہوں اس وقت. میں خان صاحب کی ایک لاسٹ اسٹیٹمنٹ سب کو ریمائنڈ کرانا چاہتا ہوں، پھر میں آف اسکرین ہو جاؤں گا. خان صاحب کی لاسٹ اسٹیٹمنٹ جب کسی نے ان سے کوشچن پوچھا تھا کہ بھی آپ کو خان صاحب نکالے گا کون، تو انہوں نے یہ آنسر نہیں دیا تھا کہ مجھے میرے ایم این اے نکالیں گے، میرے ایم پی اے نکالیں گے، میرا کوئی پریزیڈنٹ آف پارٹی نکالے گا، یا جنرل سیکرٹری نکالے گا، یا لائر نکالے گا. انہوں نے یہ آنسر نہیں دیا تھا. کیا آنسر تھا ان بالکل کا؟ ان کا آنسر کیا میری تھا قوم. بھائی؟ میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں ان کا آنسر کیا تھا؟ میری قوم نکالے گی. میں میری قوم. لیڈرشپ تو ہے. تو اگر تو آپ نے قوم بننا ہے نا، تو ہمیں یہ لڑائیاں چھوڑنی پڑیں گی، ہمیں قوم بننا پڑے گا، اور ہم نے سب کو اگنور کرنا پڑے گا. اور خان صاحب بالکل خان صاحب کے اس لاسٹ چلے سینٹینس پہ کہ میری قوم علی نکالے گی، صاحب قوم اور میں میں لیڈرشپ کا بھی حصہ ہے، ہوں، آپ بھی ہم اسی بھی ہیں. قوم کا حصہ ہے. علی بھائی اچھا چلے میرا پورا تھینک یو علی پورا خالد، پروگرام تھینک یو ویری مچ. یہ پورا ہوا پروگرام پوائنٹ. ماشاءاللہ ہائی جیک ہو گیا، لیکن وہ کیونکہ پروڈیوسر ہے پروگرام کے تو وہ جو چاہیں کریں. اوکے لیکن ان کی بات ٹھیک ہے. میں بتاتا ہوں، میں اب آپ کو بتا دوں تھوڑی سی بات. علی جو ہے نا، علی بہت کلوزلی ان لوگوں کے ساتھ کام کر رہے ہیں، اور علی بہت دیر سے کام کر رہے ہیں. علی نوز بالکل the first hand stories that I do not know probably, you know. اب بھائی آپ کو تو بالکل بھی نہیں پتا، ظاہر ہے کہ آپ تھے نہیں باہر. بالکل تو جب آپ سنتے ہیں نا لوگوں کو، اور لوگوں کو سن کے آپ اس کے بعد بھی سروائیو کر جس طرح علی کر رہے ہیں، تو یہ بڑی حوصلے اور ہمت کی بات ہے. اور اس کے باوجود آپ کے مطلب یعنی کہ جو ہے مجھ سے نا یہ بحث چل رہی ہوتی ہے کہ نہیں ہم نے یہ والا کام کرنا ہے، ہم نے یہ کر کے رہنا، ہم نے وغیرہ وغیرہ وغیرہ. اور یہ ٹھیک کہہ رہے ہوتے ہیں، مطلب یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہوتے ہیں کہ اس طرح سے کرنا. تو اس وجہ سے لیکن ایک بات یہ ہے کہ دیکھیں اس میں یہ ہے کہ آپ لیڈرشپ کو کہیں تمام چیزیں کریں، لیکن میرے خیال سے ان کی ایک بات تمام چیزوں پر جو ہے نا بھاری ہے، وہ یہ ہے کہ خان صاحب نے یہ نہیں کہا تھا کہ میرا فلاں لیڈر فلاں بندہ فلاں ڈسٹرکٹ کا صدر جو ہے وہ کرے گا، میری قوم مجھے نکالے گی. تو وہ عبدالوہاب آپ ہیں، وہ میں ہوں، وہ ملک خالد آپ ہیں، وہ کنور آپ ہیں، ایز اے میٹر کے بعد آپ ہیں، اور ہم تمام لوگ ہیں. آخری کوئی بات عبدالوہاب آپ کرنا چاہتے ہیں پلیز، پر تاکہ میں پھر آگے موو کرتا ہوں. شعیب خان کو بھی پلیز ایڈ کر دیجیے بیچ میں.
اگر شعیب خان یہاں پر ہیں تو وہ آخری تھے جن کو ایڈ نہیں کیا. اب یوٹیوب سے پشاور کب آئے اب؟ چلیں ایک بات، اب آپ جب پشاور جائیں گے تو آپ سب کا کانٹیکٹ لے کر دیں اور سب سے ملیں پلیز. میں سر آپ سے کانٹیکٹ لوں گا، اور میں عبد الوہاب اور یہ جو اسپیشلی ملک ملک خالد خالد ہیں، کیونکہ یہ عمران ابھی اس خان وقت ہیں، ایڈمٹ ہے، سب سے پہلے تو میں ان شعیب کے پاس خان جاؤں ہیں. گا اور میں ان سب سے ملوں گا. میں بالکل ملنا چاہوں گا، اور مجھے پلیز سب کے نمبر وغیرہ علی خالد سے لے لیتا ہوں، وہ آپ کو کروا میں دیں. سب سے ملتا ہوں. ہاں انشاءاللہ میں سب کے پاس جاتا ہوں، امیڈیٹلی ٹھیک ہے، جاتا ہوں. بہت آپ سے شکریہ. وعدہ ہے کہ میں سر بس واٹس ایپ اگلے پہ کچھ مجھے دنوں کے میسج اندر کرو آپ کے پاس. نا، علی صاحب سے مجھے نمبر دے دے گا تو مجھ سے واٹس ایپ سے میسج کرو نا. بالکل ملے گا ٹھیک میں ہے، آپ کے ساتھ ٹھیک خود رابطہ کرے گا عبد الوہاب، میں خود رابطہ کروں گا انشاءاللہ. تھینک یو سر. ٹھیک ہے، اور چلو میں اوکے، کوشش تھینک یو کروں گا، عبدالوہاب. میں جو بھی جی مدد ہو سکی میں پرسنل لیول پہ جا کے آپ لوگوں کو، جو گورنمنٹ ہے ہماری حکومت ہے ان کی ذمہ داری ہے، بلکہ اس نے مجھے خود بھی یہ کہا ہوا کہ میں آپ کی جو مدد کر سکا میں آپ کو 1 to 1 کروں گا ان کے ہائر اپس کے ساتھ، جتنے بھی ٹاپ لیول کے لیڈ ادھر کے جو حکومت ہے ان کے ساتھ آپ کو 1 to 1 کروں گا، تاکہ آپ لوگوں کے مسائل وہ دیکھیں انشاءاللہ. ٹھیک ہے، چلیں شکریہ انشاءاللہ. عبدالوہاب آپ کا، شکریہ ملک خالد آپ کا. تھینک یو سو مچ یار، آپ نے بہت زیادہ تھینک یو اچھا سر. وقت دیا. بہت شکریہ آپ کا کہ آپ دوبارہ آئے، بہت ہمت کی بات ہے. تھینک یو. تھینک چلو اچھا جی، قمر سوری آپ کو بہت انتظار کرنا پڑا، لیکن پلیز گو اہیڈ اینڈ آپ بات کریں. قمر آریان خلیل، یہ بہت شاعرانہ نام ہے آپ کا، لیکن پلیز کریں. پریزیڈنٹ انصاف یوتھ ونگ پی پی 125 ڈسٹرکٹ لاہور، نہیں لودھرا، I'm sorry 225 پی پی 225 225، سوری میری ذرا نظر کمزور ہے تھوڑی. جی جی جہاں سے لوٹی بنی تھی شازیہ ترین نا، اس حلقے سے ہوں میں. اوکے بات کریں. اور میں آج جو ہے ادھر میاں آباد بھائی ہیں ہمارے، بڑے ہارڈ ورکر بھی ہیں، بڑی قربانی ہے ان کی پارٹی کے لیے، اور بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. لاسٹ ٹائم ان سے ملاقات ہوئی تھی ورکر کویشن میں، ہم گئے تھے بھائی سے، اور انہیں میں یہی کہوں گا کہ آپ بہت اچھا ورک کر رہے ہیں. انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور جہاں ہماری ضرورت ہوئی بھائی کو جان بھی دینے کے لیے حاضر ہیں خان صاحب کے لیے. اور 2 سالوں سے ہم بھی آپ کی طرح گھر سے بے گھر ہیں، آپ بلکہ آپ جیل بھی رہے ہیں، ہم 2 سالوں سے ہی گھر سے بے گھر ہیں. باقی وہ جو ہے نا چل رہی ہے اسٹرگل، اور انشاءاللہ خان صاحب کے لیے ہمیں کوئی لالچ نہیں ہے کہ نہ عہدہ چاہیے، نہ ہمیں ایم این اے بننے کا شوق ہے، نہ ہمیں ایم پی اے بننے کا شوق ہے. ہم ایز اے ورکر اپنی جو ہے خان صاحب قوم کے لیے ضروری ایک اہم ہے، بہت اس وقت آخری امید ہے ہماری. ہمیں اتنا پتہ ہے کہ خان صاحب ہماری پاکستان کے لیے آخری امید ہے، اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی حل نہیں ہے. اور خان صاحب کے لیے انشاءاللہ جس طرح ہم کر سکتے ہیں ہم کر رہے ہیں، ہم آخری دم تک کرتے رہیں گے، ہماری جانیں حاضر ہیں، اور انشاءاللہ جتنا ہو سکتا ہے ہم کریں گے. لاسٹ ٹائم ہم ڈی چوک میں اپنی ٹیم کے ساتھ تھا پوری، اور ہم جس طرح گولیاں جو بھی ہوا وہ ایک دفعہ تو نا اس طرح صدمے میں چلا جاتا ہے انسان، چلے گئے تھے کہ یہ ہو کیا رہا ہے، ہمارے اپنی ریاست ہمیں گولیاں چلا رہی ہے، ہمارے مطلب کہ شہید ہمارے ورکر گولیاں لگ رہی ہیں. بہت مطلب اس طرح چیزیں جس پہ اب کیا بتاؤں آپ کو، بس ذہن جو ہے نا وہ 1-2 منتھ تو اپنا مائنڈ ہی سیٹ نہیں ہو رہا تھا. مطلب کہ مطلب کہ میں پاکستان میں ہوں، یا کوئی افغانستان میں کوئی جنگ چل رہی ہے، یا سوری فلسطین میں ہمارے اوپر بمباری ہو رہی ہے اسرائیل کی جانب سے، کہ میں کوئی جنگ میں آ گیا ہوں، ایسا کوئی منظر تھا. تو مطلب پہلی فرسٹ ٹائم ایک چیز ہونا اور سارا کچھ دیکھنا اپنی آنکھوں سے، اور خون خرابہ، مطلب کہ بس کیا بتائیں. اور وہ ذہنوں سے وہاں پر نکل تھے، ہی نہیں رہی، جاتی نہیں. آپ وہاں پر تھے 26 نومبر کو اسلام آباد میں تھے آپ؟ جی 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 ہم بھی تھے. ہم جو ہاسپٹل جہاں بشر پہ بھی گاڑیاں تھی، جب وہاں سے فائرنگ شروع ہوئی ہے اس ٹائم سے ہم جو اپنا سیفلی جو ہم نے نا ہمارے ساتھ ایک ایم پی اے تھے، میں ان کا نام ضرور لوں گا، کیپٹن عزت جاوید، وہ ہمارے لودھرا کے ایک ہی تھے، باقی تو مجھے کوئی نہیں ملا، اور باقی شاید وہاں باقی موٹر وے سے ہی چلے گئے تھے واپس. وہ تھے ہمارے ساتھ، اور وہ بڑے بہادر بڑے ورک کر رہے ہیں، اور ان کی پارٹی کے لیے اسٹرگل ورکروں کو لے کے چلتے ہیں جہاں بھی جانا ہو، اور ہمارا ساتھ دیتے ہیں جب بھی ہم ان سے رابطہ کریں. تو یہ چیزیں ہم وہاں سے سیفلی وہاں سے جو ہے نا ان کی ٹیم کے ساتھ ہم نکل گئے تھے. بطل کہ کوئی ہمارا ورکر جو ہے زخمی نہیں ہوا چلیں تھا، آپ زخمی کچھ کہنا ہوئے چاہیں تھے، گے، گرے تھے. کوئی بات کرنا چاہیں قمر جلدی سے، آپ کوئی سوال کوئی بات میں بس یہ کہ جلدی سے؟ میں عباد بھائی کو یہ کہوں گا کہ جو ہمیں پنجاب، ساؤتھ پنجاب، اسپیشل ساؤتھ پنجاب کو جو ہے نا اتحاد کی ضرورت ہے. ورکر وہاں پر سر آپ آئیں، میں کہتا ہوں آپ کو، میں انوائٹ کرتا ہوں، میں آپ کو لے کے چلتا ہوں گراؤنڈ کی ریئلٹی میں جو دیکھی ہے نا. آپ آئیں ایک دفعہ دیکھیں، ورکر وہاں بے گھر ہو گیا، مطلب جو ہے نا بالکل کوئی ان کا سہارا نہیں ہے. ورکر ایک امید دیکھ رہا ہے کوئی ہمیں نکالنے والا کوئی لیڈر ہو.
हाँ मैं है हमें हम देखें हम मैं वही बता रहा हूँ कि मैं एक वर्कर हूँ। मैंने एमपीए या कोई और ज़्यादा बड़ा कोई वो चीज़ नहीं हूँ, एक मिडिल क्लास घराने से हूँ। तो मैं हैसियत जो कर सकता हूँ वो मैं कर रहा हूँ, पार्टी के लिए वर्क कर रहा हूँ। हाँ बाकी बाकी पुलिस से एक रियासत से मैं मुकाबला अकेला नहीं कर सकता। और बाकी वहाँ पर कोई मतलब कि सहारा ही नहीं, मतलब कि वर्करों का ना, तो वर्करों को बिल्कुल एक जो निरस्ती वर्कर है खास तौर पे जो स्पेशली हमारे जैसे, उनको बिल्कुल ही ना साइड लाइन लगा दिया गया है ना। वहाँ पर देखिए 9 मई की मजम्मत जिन्होंने की उनको ओहदे दिए जा रहे हैं, हालांकि हमें ओहदों की कोई लालच नहीं है, पर दुख होता है ये एक ना चलो ठीक वर्करों है, में मायूसी ओके का ठीक एक। है। मेरे पास कंवर अब काफी लोग हैं, ठीक है, जल्दी से कोई क्विकली ठीक कोई है जी। सवाल है या बात है तो बस खत्म कर दें। कंवर और कंवर आप लोगों ने, सॉरी मैं अली अली अच्छा, मलिक, मैं मैं आपकी बाद बात एक काट रहा मिनट बाद एक हूँ। मिनट दीजिएगा मुझे। मैं सिर्फ ये बता दूं कि ये स्कैन करें इस लिंक को, ये जो यहाँ पर आपको आ रहा है वो जो क्यूआर है, और आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं हमें इस प्रोग्राम में। मियां अबाद फारूक हमारे साथ हैं, आप उनसे सवाल भी कर सकते हैं, आप अपनी बात भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये जो क्यूआर कोड है ये आपको जूम पर ले जाएगा, जूम से फिर आपको यहाँ का लिंक दिया जाएगा। लेकिन प्लीज ज्वाइन अस। और ये इस वक्त हम फेसबुक पर लाइव हैं, हम यूट्यूब पर लाइव हैं, हम इस वक्त ट्विटर पर लाइव, और हम टिकटॉक पर भी लाइव हैं, हम तमाम प्लेटफॉर्म्स पर लाइव हैं। तो जरा प्लीज कीजिए जी, ये बात है, शुरू कंटिन्यू। जी कंवर, आपका बहुत शुक्रिया। बड़े जज्बात हैं। मैं सही पूछूं, मैं अभी रिसेंटली साउथ पंजाब से मेरा एक विजिट था, मैं सब वहाँ पे कुछ अपने दोस्तों से मिला। मैंने देखा है कि वाकई मुझे बहुत पोटेंशियल नज़र आता है, जितने वहाँ पे कारकुनान है ख़ास तौर पे मुझे बहुत पोटेंशियल नज़र आया। और इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि अगर इस वक्त प्रॉपरली हम सारे एक हो जाएं और हम वहाँ से लोगों को अपने उसके अंदर मतलब एक इकट्ठे हों तो अगर निकालें तो लोग निकलते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। बट इसके लिए इंशाल्लाह वक्त दूर नहीं है, खान साहब की अब कॉल आएगी और हर बंदा निकलेगा इंशाल्लाह। और चाहे वो, क्योंकि कौम ने निकालना है, इससे पहले ना हमें ऑर्गेनाइज जो ना, ऑर्गेनाइज होने का मतलब ही कौम है। कौम इंशाल्लाह जैसे बन गए हम जरूर चूंकि निकलेंगे। खान साहब को अंदर पता है कि बाहर क्या चल रहा है और वो सही वक्त का इंतजार कर रहे हैं। मे बी कुछ दिनों के अंदर मुझे अंदाजा है हमारे पैटर्न इन चीफ, हमारे कायद खान साहब की कॉल आने वाली है। जैसे ही कॉल आएगी हम मुकम्मल तौर पे तैयार है, हमने अंदर से अपनी तैयारी कर ली है। मैं कारकुनान तक 1 to 1 जाके पहुंच रहा हूँ। कुछ लोग बेचारे अपनी वीडियोस नहीं लगाना चाहते, कुछ ऐसी जगह होती है हमें पता है। अब मैं आपको थोड़ी सी एक मिसाल देता हूँ, जैसे कि मैं कल शाम में मैं लाहौर में था, परसों शाम में, और हमने वो वर्कर कन्वेंशन वहां पे किया। और जैसे ही मैं वहां से निकला हूँ उसी वक्त वो शादी अल सील, ऐसा ही है कंवर, शादी अल सील हो गया, उसका मालक पकड़ा गया, जितने ऑर्गेनाइजर थे वहां पे लड़के सारे के सारे पकड़े गए। खास तौर पे वो एक मलिक शबाज थे वहां पे, जिसने वो सारा बेसिकली वहां पे खुद बेचारे ने खाना शाना हर चीज अरेंज की। उसकी फैमिली, उसका भाई को पकड़ लिया गया। तो ये तो हालात है हमारे। मेरे घर के बाहर, मेरे फार्म हाउस के बाहर पुलिस ही पुलिस लगी हुई है, लेकिन मेरे पास कोई हो और हल ही नहीं है। मतलब मैं क्या करूं? मैं अपने घर नहीं जा सकता, अपने बच्चों से नहीं मिल सकता। कुछ ऐसे लोग हैं जिनसे बात करना चाहता हूं, नहीं कर सकता। मुझे पता है मैं मुकम्मल तौर पे बहरहाल इंशाल्लाह दूर नहीं है। मैं आप लोगों को लेट डाउन नहीं कर रहा, इसके बावजूद मैं खड़ा हुआ हूं। और इंशाल्लाह ताला मुझे ये जो परेशानियां, ये जो अभी छापे पुलिस, ये मेरा हौसला नहीं इंशाल्लाह गिरा सकते, क्योंकि मैं अपने कायद का सिपाही हूं। मैंने उससे बहुत कुछ सीखा है और अल्लाह ताला ने हम इंशाल्लाह हमारी मदद की। हम जरूर अब जो है ना अपने कायद को बाहर निकालने में एक अहम किरदार अदा करेंगे और ठीक कौम है निकलेगी कवर, इंशाल्लाह। आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। आपका शुक्रिया शुएब, आप हमारे साथ हैं। और जूम से कोई और भी हमारे साथ, सैयदा बीनिश मेरे ख्याल से नाम है, उनको भी अगर ऐड कर रहे हैं, सैयदा बीनिश इस्लाम, वेलकम टू द स्ट्रीम। अच्छा, अभी आपकी नहीं, अभी शुएब हैं, फिर आप हैं। शुएब, अब आप बताएं। कंवर आप प्लीज, हाँ ऑफ स्क्रीन कर दें कंवर को। शुएब, आप पहले तो बताएं आपकी तबीयत कैसी है? शुएब को भी गोली लगी थी। शुएब, थोड़ा सा आप अपने बारे में बताएं। बात नहीं जी थोड़ा बेहतर है गोली। हाँ, और आपको पैसे मिल गए थे राइट? पैसे भी मिल गए थे आपको? जी, वो 10 लाख का चेक मिल गया। चलो अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। वो चेक ही था कि वो कैश हो गया था चेक? जी मेरा कैश था। ओके अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। चले अब आप बात बताएं, आपको गोली कहाँ पे लगी थी? बात भाई को बताइए आप। जी मेरा एक गोली गले में लगी थी और दूसरा कंधे पे। और अभी आपकी तबीयत कैसी है? जी तबीयत अब बेहतर है, लेकिन कंधे में जो रड नहीं लग रहा, रड लगा हुआ था, और 2 महीने बाद ऑपरेशन है, वो रड निकालेंगे। चल ठीक है, कोई बात करना चाहेंगे? करें आप शुएब बात। जी मैं
फारूक भाई से करो बात करो। जी मेरा आवाज आ रहा है? आवाज आ रहा है मेरा? आ रहा है। बात करो शुएब। जी मेरा कोई बात नहीं है अभी। ओके, कोई पैगाम देना चाहोगे इबाद भाई को? कुछ सवाल? कुछ भी नहीं, चलो इबाद भाई आप। इबाद शुएब, अल्लाह ताला आपको सेहत तंदुरुस्ती दे, आपने बड़ी कुर्बानियां दी हैं, ये कुर्बानी रायगा नहीं इंशाल्लाह जाएगी, और अल्लाह ताला आपको इंशाल्लाह सेहत तंदुरुस्ती दे। मुझे पता आप अभी जवानी में भी नहीं चढ़े सही तरीके से, अभी आप बचपने में हैं, और अल्लाह ताला ने आपको इस आजमाइश में डाला, अल्लाह ताला इस आजमाइश में कामयाब करे, और आपके खून के बदले अल्लाह ताला जो आपने कुर्बानी दी है, जो आपने ये बहुत बड़ी कुर्बानी, और अल्लाह ताला इस कुर्बानी के बदले हमारे कायद को बाहर निकाले, हमारे मुल्क के अंदर अमन सलामती लेके आए। और मैं आपके लिए बड़ा दुआ गो हूँ, और मैं आपका नंबर भी लूँगा, आपको डायरेक्टली मैं पर्सनल कॉल भी करूँगा। मुझे ये आइडिया नहीं कि आप KPK में किस जगह पर रहते हैं, अगर आप अपने शहर का नाम मुझे बता दें तो मैं उसको भी अपने दिमाग में रख लेता हूँ। मैं अपने भाई, सॉरी जी बन्नू बन्नू, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो मैं बिल्कुल ठीक है, तो मैं आपसे इंशाल्लाह जल्द राब्ता करूंगा। हमारे साथी हो अभी सैयदा बिनिश इस्लाम है। अस्सलाम वालेकुम, प्लीज बात कीजिए। अस्सलाम वालेकुम अबाद भाई, क्या हाल है? ठीक है, शुक्र अल्लाह का मेरी बहन, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं कराची से हूँ और मैं मदर बॉडी में इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हूँ डिस्ट्रिक्ट वेस्ट से, और मैं मरकज PMC से पूरे डिस्ट्रिक्ट की कोऑर्डिनेटर जैसलाई का प्रेसिडेंट हूँ, और मैं सोशल मीडिया एक्टिविस्ट भी हूँ, SMT में भी हूँ खान साहब की। तो अब ये है कि आपको माशाल्लाह कराची में सब जानते हैं, हम लोगों ने सोशल मीडिया वालों ने बहुत आपकी आवाज जितनी बन सकता था हम बने। तो भाई मैं आपसे सिर्फ एक बात कहना चाहूंगी कि मैं कोई गिला शिकवा नहीं करूंगी, जुल्म तो सबके साथ हुआ, मेरे पर खुद भी FIR है, पुलिस की लिस्टों में, एजेंसी की लिस्टों में, सब जगह मेरा नाम है। तो मतलब आप समझे डॉन तो हम बने हुए हैं, तो खैर कोई मसला नहीं है। अब बात ये है कि मेरे भाई मैं आपको जो कुछ चीजें समझाना चाहती हूँ, आप बेशक आप बड़े भाई हैं, आप समझते हैं हर चीज, लेकिन मैं आपको एक चीज समझाऊंगा। मैंने जाहिर है ब्लॉक कोर्ट तक पूरी तंजीमें बनाई हुई हमने। मैं आपको जो तरीका थोड़ा सा बताना चाहती हूँ कि आपको जाहिर है अल्लाह ताला ने जिम्मेदारी दी है, तो अब ये तरीका कि आप डिस्ट्रिक्ट बना जैसे बनी हुई है ना, अगर तंजीमों के जितने ओहदेदार हैं उनको बुलाएं, उनसे मुलाकात करें, ठीक है? जैसे अगर मतलब डिस्ट्रिक्ट कंप्लीट नहीं, उसको कंप्लीट करें, सारे डिस्ट्रिक्ट कंप्लीट करें, फिर उनके जितने भी मेंबर्स हैं उनका नाम, फोन नंबर, ID कार्ड नंबर, हम लोगों ने ऐसे ही किया है, उनको लैपटॉप में अब एक पूरा डिटेल होनी चाहिए आपके पास। फिर आगे टाउन्स बनाएं, टाउन्स के अंदर जितने मेंबर हैं उनके नाम, फोन नंबर, ID कार्ड नंबर हों, ठीक है? ये मैं आपको बताऊंगी बाद में फायदा क्या होगा हमें। फिर उसके बाद यूसियां बनाए, उनके सबके डिटेल्स लें। इस तरह मतलब आप इसी तरह वार्ड बनाए, ब्लॉक कोड बनाए, हमने ब्लॉक कोड तक बनाया है, ठीक है? और सबकी डिटेलें हमारे पास हैं। अल्लाह ना करे कल अगर हम एहतजाज करते हैं, कोई मिसिंग होती है, हमारे पास डिटेल होनी होगी, हमारा ये ओहदेदार था, फलाना था, ये था। ये हमारे पास सब चीजें आप ये करें, ताकि ये अब बहुत आपके लिए अहमियत रखेगी। और दूसरा ये कि ये आप ओहदेदार हैं, इनके और उनको ओहदा दें, आगे जो तंजीम बनाए उनको ओहदा दें, उनको ये कहें कि जो आगे एहतजाज में निकल सकते हैं, जो घर में बैठना चाहते हैं ना, उनको ओहदा नहीं दें, ठीक है? और फर्ज करें अगर 20 एक कैबिनेट में लोग हैं, फी बंदा भी 5-5, 10-10 लोग भी लेके आएंगे तो बात कहाँ तक जाएगी? अगर फर्ज करें 1000 पूरी डिस्ट्रिक्ट में 1000 लोग के ओहदेदार हैं, एक बंदा लेके आए 2000 बंदा हो जाएगा, 2-2 बंदे लेके आए तो मतलब इस तरीके से हमारे एहतजाज में लोग बहुत होंगे, इस तरह हमारे लोग आएंगे, निकलेंगे। और इसी तरह वही लोग अवाम के पास जाएं, डोर टू डोर जाएं, सारा हम लोग यहाँ पे कराची में कर रहे हैं ना, डोर टू डोर कर रहे हैं, सब हैंड बिल्स वगैरह डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो ये चीजें मैंने इसलिए आपको थोड़ा बताना चाह रही थी क्योंकि जाहिर है आपको अभी ओहदा मिला है, तो ये चीजें आप लोगों को मतलब मैटर करेंगी कि अच्छा रहेगा कि समझेंगे। थैंक यू सो मच बिनिश, आपका शुक्रिया। दिनेश मेरी बहन, थैंक यू वेरी मच, मुझे बहुत अच्छा लगा, आपने बड़ा गाइड किया और बिल्कुल करते भी रहे। मैं आपके साथ पर्सनली राब्ते में भी आऊँगा, बल्कि मैं कराची में बहुत सारे लोगों के साथ राब्ते में हूँ डायरेक्टली, और मुझे बड़ा अच्छा लगा। बल्कि एहसान खटक भी है, ये भी मेरे साथ राब्ते में है ऑलरेडी। ये मेरे भाई जानते हैं मुझे। ये बहुत इंटरेस्टिंग बॉय है। ये मैं इससे ऑलरेडी बड़ा इम्प्रेस हूँ, माशाल्लाह ये बड़ा अल्लाह काम करता है।
یہ جو احسان خٹک ہے اس نے مجھے بہت زیادہ گائیڈ بھی کیا ہے. آبویسلی مجھے ہر بندے سے لرن کرنا ہے اور یہ ایک گریٹ مطلب میرا اس میں نے اس سے بہت سیکھا بھی ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اور بنش میری بہن, میں چاہوں گا احسان خٹک کے ذریعے سے میں آپ کے ساتھ رابطے میں بھی آؤں گا. کوئی ایسی چیز ہے مجھے فارم وغیرہ بھیجیں, اگر آپ نے کوئی اچھا کام کیا ہوا ہے میں بالکل اس کی امپلیمنٹیشنز چاہوں گا. آپ نے بہت اچھا گائیڈ کیا, ویری کائنڈ آف یو. تھینک یو جی, تھینک یو بنش جی. احسان خٹک صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. علی بھائی کیسے ہیں, خیریت سے ہیں آپ؟ عباد بھائی آپ کیسے ہیں, خیریت سے سر آپ؟ ہاں جی جی. احسان بات کریں. احسان ہمارے ایم پی اے ہیں فارم 45 والے, if I'm not mistaken. احسان کی تصویر ہوئی ہے. ہاں احسان نہیں, آپ کی آواز نہیں آ رہی. میری عباد بھائی سے, اور انشاءاللہ جو ہماری پلاننگ ہے وہ عباد بھائی سے میں شیئر بھی کر چکا ہوں. اچھا علی بھائی, ہم انشاءاللہ کراچی میں تمام نوجوانوں کو ٹاسک ہم نے دیا ہے کہ آپ نے اس ایک مہینے میں اسپیسیفک ٹارگیٹڈ لوگ جو ہے نا وہ اپنے پاس انرول کرنے, رجسٹرڈ کرنے, جو حقیقی آزادی میں اپنی جو ہے نا جانیں قربان کرنے کو تیار ہوں گے. چونکہ فائنل کال پہ ہمیں پتہ ہے کہ لوگ تو نکلیں گے جو ووٹر سپورٹر ہے, لیکن ہم نوجوانوں کو اسپیسیفک, چاہے وہ 500 لوگ رجسٹرڈ ہو, 1000 لوگ رجسٹرڈ ہو, وہ رجسٹرڈ لوگوں کو ہم نکالے اور ان کو اسپیسیفک ہمیں ایک ٹاسک دے اس دن کہ آپ لوگ کی یہ ڈیوٹیز ہوگی اور آپ لوگوں نے انشاءاللہ اس فائنل مشن کو کامیاب بنانا ہے. سو اس کے لیے اس سلسلے میں عباد بھائی سے بھی بات ہوئی تھی, چونکہ ہمارے سینئر ہیں اور ماشاءاللہ ان کی دلیری کے لیے تمام پاکستان کے نوجوان ان کو بہت پسند بھی کرتے ہیں. سو ہم سٹارٹ کر چکے اپنی وہ ایکٹیویٹیز کراچی میں. ہم انشاءاللہ یہ ٹارگٹ رکھے ہوئے ہیں کہ 1000 لوگوں کو فیگر ہم نے ٹچ کرنا ہے. وہ 1000 لوگ چیئرمین عمران خان صاحب کی فائنل کال پہ انشاءاللہ آپ کو کراچی کی سڑکوں میں مختلف جو ہے نا ٹاسک کے ساتھ نظر آئیں گے. چونکہ عوام جو ووٹر 8 فروری کو ہمارے نکلے تھے کراچی میں 12 لاکھ ووٹر, وہ تو ڈیفینیٹلی نکلیں گے, لیکن 1800 اسپیسیفک وہ نوجوان ہو جن کو ہم مختلف ٹارگٹس دے کے جو اس بھیڑ کو جو کنٹرول کر سکے. چونکہ کسی کو پتہ نہیں ہوتا کہ اب اس کے بعد ڈائریکشن کیا ہے, جیسے 26 نومبر پہ ہم نے دیکھا. تو ہم اس چیز کو کنٹرول کرنے کے لیے, اس کمزوری کو ختم کرنے کے لیے انشاءاللہ کراچی میں یہ کرنے جائیں گے. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ احسان آپ کا, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. جی عباد بھائی کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ شکریہ احسان خٹک, تھینک یو ویری مچ. آلریڈی آپ سے بہت کچھ سیکھ رہا ہوں اور مزید بس سکھاتے رہیں بس, اور انشاءاللہ مل کے کام کرنا ہے. اور میں آپ سے سینئر جونیئر کا سین نہیں ہے, بس یہ کہ مجھے تو جہاں سے سیکھنے کو ملتا ہے اور جہاں پہ مجھے پازیٹیو وائبز آتی ہے میں گھس جاتا ہوں اور ان سے 1 to 1 رابطے میں رہتا ہوں. تو شکریہ آپ کا بھی. اور بس بلکہ یہ جو بنش ابھی کہہ رہی تھی ہماری بہن, جو وہ پلیز مجھے ان کی فائل بھی اگر آپ بھیج دیں, اور جو ہماری ابھی کچھ زوم میٹنگ کا پلان کیا ہوا اس کو بھی ذرا لائن کر کے ان کو بھی ساتھ رکھیے گا, ذرا ہم ایک اچھی اس پہ لے کے چلے. بہرحال بہت شکریہ آپ کا, تھینک یو احسان خٹک. اوکے, بس ایک اسپیکر ہے ہمارے پاس, عمیر, ان کو لے لیتے ہیں. السلام علیکم عمیر, آپ کی تصویر نہیں ہے. ماشاءاللہ, یہ آپ پچھلی بار بھی آئے تھے. جی سر, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ بات ہاؤ آر یو؟ آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی بالکل آ رہی ہے, عمیر بات کریں. عباد یار, سب سے پہلے آپ کو دل سے سلوٹ ہے. یہ جو قربانیاں ہم لوگوں کو دینی چاہیے تھیں وہ قربانی آپ نے دی ہیں یار, آپ کو دل سے سلوٹ ہے. ہمیشہ ہمیشہ آپ کے لیے دل سے دعا نکلی ہے. آپ ہمارے بھائی ہیں اور ہم آپ کے ساتھ ہر طرح سے کھڑے ہیں پرامن طریقے سے. جیسے آپ بولیں گے انشاءاللہ ہم مل کے اپنے خان صاحب کو آزاد کریں گے انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ عمیر, تھینک یو ویری مچ, جزاک اللہ. آپ کے جذبات کی قدر, جزاک اللہ, تھینک یو. نو پرابلم. اور علی بھائی کیسے ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ہے, بات کیجیے. بالکل ٹھیک ہے الحمدللہ. جی اچھا عباد بھائی یار, مجھے کچھ چیزیں آپ سے ڈسکس کرنی ہے. ڈاکٹر کی دیکھیں, کیونکہ ہم لوگ, میں پہلے آپ کو بتاتا ہوں کہ میرا جو تعلق ہے وہ سیالکوٹ کی سٹی پسرور ہے نا, وہاں سے ہے. ابھی بیسیکلی پتہ کیا ہے, یہ ہے کہ آج سے تقریباً ہم لوگ, میری ایج 35 سال ہے. اب 35 سال میں ہم لوگ دیکھتے آ رہے ہیں ملٹیپل پولیٹیکل پارٹیز کو, وہ کس طریقے سے آ رہے ہیں. اب میں اپنے علاقے کی بات کروں گا نا, تو اگر ہم لوگ چلو 35 سال چھوڑو, ہم لوگ جب سے پاکستان بنا ہوا ہے تب سے دیکھیں گے نا
जो मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली की बात कर रहा हूँ यार, उनके दादा साहब जाहिद हामिद का जो बाप था हामिद, उसके बाद जाहिद, उसके बाद अली अभी अली जाहिद, ठीक है। अभी ये वो एक माफिया है जो आके बैठा हुआ है मुसल्लत है हमारे ऊपर 70 साल से, ठीक है। मैं लिटरली ओपनली बात करूंगा आपसे। अच्छा, मैंने क्या किया, मैं ना इनके बारे में जब भी कभी भी पोस्ट करता था, तो क्योंकि पसरूर एक छोटा सिटी है, एक कस्बा है, टाउन है छोटा, सब लोग एक दूसरे को जानते हैं, तो क्या करते थे, इनके एक टाउट हैं पसरूर में, ये नून लीगी का जो जाहिद हामिद वगैरह हैं, ये लोग ही वॉज गोइंग टू माई फादर, मेरे बाप के पास जाते थे, उनको तंग करना शुरू कर दिया उन्होंने। सो मैं बेसिकली सऊदी अरेबिया में होता हूँ। लास्ट ईयर जब मैं छुट्टी में गया था तो आई मेट दिस गाय, तो मुझे कहता है यार तुम फेसबुक के ऊपर बहुत शो डालते हो, तुम्हारे बाप को परेशानी होती है यहाँ पे। तो मैंने उसको बोला सर देखो बात सुनो, बात ये है कि अल्लाह की ज़ात जो है वो कहती है कि ऐ इंसान मैं तेरे ऊपर कभी भी तेरी बोर से ज़्यादा वज़न नहीं डालूंगा, तो आप किस तरह से हमको ये परेशान करते रहते हैं। ये तो हो गया एक चीज़। अभी नेक्स्ट आप मुझे ये बताएं, अभी देखिए जो मेन सिटीज़ हैं, सियालकोट हो गया, लाहौर हो गया, गुजरावाला, दीज आर द बिग सिटीज़। अभी हमारे जो पसरूर है उसकी जो पॉपुलेशन है तकरीबन 8 लाख लोग हैं ओवरऑल जो हमारा जो सिटी है। अब मुझे ये बताएं कि सिटी पसरूर में जो छोटे छोटे टाउन्स हैं, जो छोटे छोटे कस्बे हैं हमारे, वहाँ पे हम लोगों को ऐसा क्या करना चाहिए कि हम लोगों को लेके पीसफुली निकलें बाहर। छोटा गांव है ना, तो लोग डर जाते हैं यार, क्योंकि हम लोग लोकल इलेक्शन पे लड़ते हैं, तो क्या करते हैं ये लोग, पुलिस को मारते हैं, लोग डरना शुरू हो जाते हैं, घरों में चले जाते हैं। तो आई रिमेंबर के पहले भी जब इलेक्शन हुए थे, हम लोगों ने लोगों को कंधे पे उठाया हुआ, किसी को हम लोग लेके आ रहे हैं पुलिस के तशद्दुद करने के बाद कि चलो यार वोटिंग करो। सो हमारा क्या प्लान होना चाहिए, छोटे टाउन से लोगों को इकट्ठा करके हम लोग पीसफुली कैसे प्रोटेस्ट कर सकते हैं, कैसे हम लोग जा सकते हैं आगे, ये मुझे प्लीज बताइए। ओके उमर, वो भी ना अभी है नहीं, मेरे हाथ से उनका डिस्कनेक्ट हो गया, वो जैसे ही आते हैं तो आप साथ ही रहो हमारे, तो फिर वो जवाब देते हैं, ठीक है। आप हमारे साथ और गुड टू सी यू उमर। और अली अस्सलाम वालेकुम, प्लीज बात करें अली साहब। अस्सलाम वालेकुम अली, थैंक्स फॉर हैविंग मी। मेरा ख्याल है सबसे अहम चीज़ ये है वो इसकी टाइमिंग है। तो जिस क्राइसिस से इंटरनेशनली पाकिस्तान और पूरी मुस्लिम उम्मत जा रही है, से गुजर रही है, इतना बड़ा पॉलिटिकल ब्लंडर हमारी गवर्नमेंट ने किया है डोनाल्ड ट्रंप को नॉमिनेट करके एज ए नोबेल पीस। तो ब्लंडर क्या है इसमें, क्या ब्लंडर, वो तो नेतन्याहू को भी कर लेंगे नॉमिनेट, हम बस ये लंच फिर महंगे पड़ते हैं ना कौमों को। तो बहरहाल मेरा ख्याल है कि इस सारी इक्वेशन में टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। इट इज़ अबाउट टाइम कि विदाउट वेस्टिंग मच टाइम वी गेट इनटू इट, और हम कम से कम एक कॉल ज़रूर दें अप्रोप्रिएट प्लानिंग के बाद। इट जेल्स वेरी वेल विद द ओवरऑल इक्वेशन, और मेरा ख्याल है कि इस पे पीटीआई को यकीनन लेवरेज करना चाहिए। ठीक है, आप हमारे साथ रहे। अली उमैर ने सवाल ये किया, बाद आप डिस्कनेक्ट हो गए थे। उमैर ये कह रहे हैं कि उनका ताल्लुक सियालकोट से है, उनकी उर्दू से भी लग रहा था, और पसरूर से, मजाक कर रहा हूँ, और पसरूर एक इलाका है वहाँ से है, और वो कहते हैं कि छोटा सा कस्बा है जहाँ से उनका ताल्लुक है, और वो अब कभी कुछ लिखते हैं, कुछ भी करते हैं, तो इलाके के एमपी एमएलए को पता चल जाता है, उनके वालिद साहब को बहुत हार्ड टाइम देते रहे वगैरह वगैरह। वो ये कह रहे हैं तो तमाम चीज़ें हो चुकी हैं। अब हम चाहते हैं कि अगर हम, जिस तरह के खान साहब ने कहा है कि पूरे पाकिस्तान में एक तहरीक चलेगी, पूरे पाकिस्तान में हर जगह से लोग निकलेंगे, तो पसरूर जैसे इलाकों के लिए जहाँ की आबादी 8 लाख है, एवरीबडी काइंड ऑफ नोज एवरीबडी, उनका ये मतलब है कहने का, तो क्या स्ट्रैटेजी होगी वहाँ पर लोगों को बाहर निकालने की, लोगों को इकट्ठा करने की? वोटर बहुत है, सपोर्टर बहुत है, तमाम चीजें हैं, लेकिन स्ट्रैटेजी क्या है कि हम निकाल सकें लोगों को, ये इनका सवाल है। अली इबाद, आपको आवाज आ गई? I'm sorry अली खालिद, अली मलिक साहब, कट रही थी थोड़ी आवाज, बट अब स्टेबल हुआ है। अब आ गई आवाज, आपको पता लग गया सवाल? तो फिर आप जवाब दो। मैंने कहा अभी आना शुरू हुई है, अगर आप रिपीट। ओके, सॉरी। उमैर कह रहे हैं कि उमैर का ताल्लुक सियालकोट के एक छोटे से शहर पसरूर से है। वो कहते हैं वो एक कस्बा है, एवरीबडी काइंड ऑफ नोज एवरीबडी देयर,
وہ جو علاقہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ وہ وہاں پر فیس بک پہ پوسٹ یا باقی سوشل میڈیا پہ جب پوسٹ کرتے رہے ہیں تو یہ ان کے والد صاحب کو جا کے نون لیگ والے جو ہیں وہ جا کر ان کو شکایت لگاتے ہیں، ان کو ہارڈ ٹائم دیتے ہیں وغیرہ وغیرہ. یہ خود جو ہے اوورسیز پاکستانی ہیں، جب کہ پچھلے سال پاکستان گئے تب ان لوگوں نے کافی زیادہ وہ ڈرایا دھمکایا ٹائپ آف، لیکن ماشاءاللہ ان کا اللہ تعالیٰ پر توکل بہت اچھا ان کی باتوں سے لگتا ہے، تو وہ نہیں ڈرے، نہیں دھمکائیں گے. وہ یہ کہتے ہیں کہ اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے اس کے مطابق جو خان صاحب نے کال دیا ہے کہ تمام شہر اپنے اپنے طور پر نکلے باہر، تو اگر جو قصور شہر ہے جس کی آبادی صرف 8 لاکھ ہے اور ہر کوئی ہر ایک کو جانتا ہے، ووٹر بھی موجود ہے، سپورٹر بھی موجود ہے، تو وہاں پر اسٹریٹجی کیا ہے کہ لوگوں کو باہر نکالا جا سکے اور کس طریقے سے لوگ باہر نکلیں اور احتجاج کریں. اس کے لیے آپ کے پاس کوئی پلان ہے کہ نہیں؟ عمیر یہی بات ہے اسی طرح ہی ہے؟ ٹھیک ہے عمیر صاحب بالکل ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمت دی ہوئی ہے، اتنے ظلم کے باوجود آپ کی فیملی آپ لوگ کھڑے ہوئے ہیں اور یہ سب نے بڑا زبردست کنٹریبیوشن اس میں کیا ہے. دیکھو یہ جو اس طرح کے چھوٹے شہر ہوتے ہیں نا، میں سچ میں جانتا ہوں کہ اگر یہ ایریاز بڑے شہروں کے اگر اس سے مناسبت رکھیں تو زیادہ آسان ہوتا ہے جو چھوٹا، کیونکہ صرف اس میں ایک بندہ چاہیے، وہ چاہیے مین آف کریکٹر. کہتے ہیں کہ مین آف کریکٹر ان پیس از اے مین آف کریج ان وار. تو ایک بک پڑھی تھی، اس کا سب سے اہم جو ہے نا سینٹینس مجھے یہی لگا تھا. تو اس کے اندر نا مین آف کریکٹر چاہیے. اگر آپ مجھے وہاں پہ کچھ لوگ جو لیڈرشپ کوالٹیز رکھتے ہوں، جو کہیں نہ کہیں تھوڑی بہت انفلوئنشل ہوں مطلب لوگوں کے اندر، اور تھوڑی ساتھ کریکٹر بھی ہو اور لیڈرشپ کوالٹیز بھی رکھتے ہو، آپ مجھے سجیسٹ کریں. میں ہر لیول پہ جا کے اس بندے کو میں ملوں گا بھی، 2-4 آپشنز مجھے دیں، اور اگر ان میں سے ایک بندہ کھڑا ہو گیا نا، میں گارنٹی دیتا ہوں آپ کی پبلک مست نکلے گی. وہ یونائٹ کرے گا، لیکن یہ کہ وہ تھوڑا مطلب جسے آپ مطلب یہ دونوں چیزیں اس میں اگر ہوئیں تو انٹرسٹڈ بھی ہوا تھوڑا پالیٹکس کے اندر بھی، تو میں آپ کو بتاؤں وہ بندوں کو نکال پائے گا. اور نہیں، وہ کھڑے لیکن بات ڈو وی ہیو اینی بڈی ان پسرور کہ جس پر کی ذمہ داری ڈالی گئی ہے؟ کیا ہے ہمارے پاس ایسا کوئی؟ سر میں ابھی اس پہ کچھ نہیں یہ کہہ سکتا کہ کون سا بندہ اس کو کیا کر پائے گا، لیکن کیونکہ میں آپ کو پتا ابھی اندر سے میں ایسے اس پہ کوئی کمنٹ کروں اور وہ اس کے لوکل اس میں مجھے اندازہ ہے کہ خرابی پیدا ہو جائے گی. اگر یہ مجھے 1-to-1 کچھ تھوڑا سجیسٹ کریں تو ہم انشاءاللہ اس پہ کچھ نہ کچھ کام کر سکتے ہیں، اور میں خود بھی ان کو وزٹ کر سکتا ہوں ان کے شہر میں. آپ نے شہباز شریف کی طرح انگلی کھڑی کر دی ہے، بات کریں گے. اچھا عباد بھائی پلیز آپ ایسا کیجئے، پسرور سٹی میں آنے کا لیٹس ہیو اے پلان. آپ پسرور سٹی میں آئیے گا. بیسیکلی پتہ کیا ہے، چھوٹا سا قصبہ ہے، آپ کو پتہ ہے، اور ہو کیا رہا ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف جو پی ٹی آئی کو یوز کر رہے ہیں، وہ بھی جو کچھ ابھی 3-4 لوگ ہیں نا، وہ بھی کبھی کسی زمانے میں پیپل پارٹی میں تھے، کبھی کہیں پہ تھے. تو ایسا ہی ہے کہ پہلے ان کا باپ تھا، ابھی اس نے دیکھا کہ جی بھائی ہاں پاکستان تحریک انصاف از گیٹنگ فیملیئر، تو وہ لوگ اپنے ہاں بھی میرا بچہ آ گیا. تو یہ چیز کو توڑنا ہے ہم لوگوں نے میرا بھائی. سو آپ ایسا کیجئے، آپ انٹرنلی آپ ڈو ڈسکشن. علی بھائی پلیز لیٹس پلان ٹو کم ٹو پسرور. ہم لوگ وہاں پہ آئیں گے، ویل ہیو اے میٹنگ اینڈ نو وریز. پسرور کا ہر نوجوان جو ہے نا وہ لیڈر ہے، پسرور کا ہر نوجوان جو ہے نا وہ خان صاحب کا سپاہی ہے. تو انشاءاللہ ایک دفعہ جب آئیں گے، اور آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ اس کو اس رول میں جو نوجوان ہے ان کو ہلکا سا صرف پوش چاہیے، تھوڑا سا کو ہمت چاہیے. یہ ہمت ہم لوگوں کو بیسیکلی زیادہ سے زیادہ ہمت تو ہم کو آپ کو دیکھ کے آئی ہے، جو کہ حقیقت بات ہے بھائی. یار جتنی قربانیاں آپ نے دی ہیں، میں لٹرلی کہتا ہوں کہ یار یہ ہم کو دینی چاہیے تھی بیسیکلی، بٹ آپ نے یہ قربانیاں دی ہیں. تو پلیز آپ چلو ٹھیک ہے. انشاءاللہ عمیر آپ مجھے ایک بات بتاؤ، آپ کا عمیر آپ کا جو نمبر ہے لاسٹ 4 ڈیجٹ آپ کے نمبر کے یہی ہے 9361؟ ایگزیکٹلی سر. چلو بس ٹھیک ہے، اوکے. بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو سو مچ. آپ کا آنے کا بہت شکریہ، تھینک یو. علی ہمارے ساتھ تھے. علی کہہ رہے تھے ایک بات، علی بول رہے تھے اگر آپ دیکھیں بہت سینسیبل بات وہ ویسے کر رہے تھے. علی اگر آ جائیں آپ اس پہ. تو علی کہہ رہے تھے کہ جو انٹرنیشنل حالات ہیں بعد وہ اس وقت بہت مختلف ہیں، اور ہماری جو بہت ہی بے وقوفی ہیں اور اس طرح کے بلنڈرز جو یہ مار رہے ہیں یہ حکومت اور ان کو لانے والے یہ تمام چیزیں. علی اگر آپ اپنی ویڈیو پلیز آن کر سکیں پلیز، اگر ممکن ہے تو آپ کے لیے. تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ isn't this the right time کہ کال دیں اور لوگوں کو سڑکوں پر نکالیں، لیکن پھر وہ بات آ گئی کہ خان صاحب نے کہا کہ 2 ہفتے کے لیے قوم کو اکٹھے ہونا ہے اور نہ نکلے. علی آپ کچھ کہنا چاہیں گے، اس میں ایڈ کرنا چاہیں گے، یہی بات تھی آپ کی؟ علی آپ میوٹ پر ہیں، اگر آپ کچھ بول رہے ہیں تو ہمیں نہیں آواز آ رہی ہے. چلیں عباد آپ بات کر لیں، آپ بات کریں، انہوں نے یہ بات کی ہے. جی بالکل ٹھیک ہے. آئی تھنک کویسچن تو بہت انٹرسٹنگ ہے، بٹ
میں اپنے آپ کو دیکھوں اور اپنے کال اپنے لیڈر کی طرف سے دیکھوں تو میرا خیال ہے میرے لیڈر کا 100% میں اس کو سیکنڈ کروں گا خان صاحب کو، کہ اگر خان صاحب واقعی میں اس وقت ضرورت تو ہے کہ باہر نکلا جائے، لیکن چونکہ خان صاحب نے اگر 2 ہفتے کا کہا ہے تو پھر ہمیں بالکل رکنا چاہیے. بٹ میں اس کے اوپر اس پہ ابھی کوئی کمنٹ نہیں کرنا چاہتا، بٹ صرف اور صرف اتنا، اگر خان صاحب ابھی ہمیں آرڈر کریں ہم بالکل سڑکیں جام کر دیں گے، ہم پورا نظام جو ہے نا وہ اسی وقت اپنے نکلنے کے لیے تیار ہیں. بس اپنے لیڈر کی کال، کیونکہ اب بیٹن ان چیف خان صاحب ہیں تو ہم بالکل سب وہ اس میں جب یہ ایک اچھا ہو گیا کہ خان صاحب خود ایز بیٹن ان چیف اندر سے بیٹھ کے چیزیں پلان کر کے جو ہمیں آرڈر دیتے ہیں، اور وہ پھر ہم، کیونکہ اس میں سب کی نکلنا مجبوری ہے. اگر فار ایگزامپل ایک ایز آباد اس کو صرف کال دیتا ہے یا پھر ایز کوئی بھی پارٹی کا کوئی صدور میں سے کوئی بھی کال دیتا ہے، تو میرا خیال ہے کہیں نہ کہیں لوگ ان کے ساتھ ان کے پرسنل معاملات کی وجہ سے کہیں ہو سکتا ہے کہ چیزیں نہ چلیں، لیکن قوم اس وقت کھڑی ہوتی ہے جیسے ہی لیڈر بندر ہے وہ کوئی کال دیتا ہے تو مجھے پتا قوم نکلے گی. اب نکلے گی قوم، اب برداشت نہیں کرے گی مزید خان صاحب کو اندر، اور ان کے ہر جو بات پہ لبیک کہتا ہوں، میں خود بھی کہتا ہوں اور انشاءاللہ ساری پبلک بھی تیار ہے. بٹ خان صاحب کا انتظار ہے ان کی کال کا، کیونکہ وہ ایز پیٹرن ان چیف سب کو پتا ہونا چاہیے کہ ان کی وجہ سے قوم اب ویٹ کر رہی ہے، کیونکہ خان صاحب زیادہ اچھا جانتے ہیں کہ کون سا بہتر ٹائم ہے. بٹ ان کو 1 to 1 ڈیلی خان صاحب کو ہر چیز جا رہی ہے جو باہر چل رہا ہے. علی یو ہیو اینی تھنگ ٹو ایڈ پلیز؟ نہیں، آئی تھنک بڑی حد تک یہ بات نے کور کیا، لیکن میں صرف اتنا کہنا چاہ رہا تھا کہ یہ ٹائمنگ جو ہے نا یہ بہت ہی یہ ڈیلیکیٹ ایشو ہے، اور جس طرح سے بلنڈر ہماری گورنمنٹ بھی کر رہی ہے انٹرنیشنلی، ٹرمپ اینڈ دا کوک کر رہی ہے، اٹ از اباؤٹ ٹائم کہ اپنی امت کے لیے اپنے ملک کے لیے لوگ یقیناً اور ضرور نکلنا چاہیں گے. اگر ہم اس میں 2-3 ہفتے مزید ضائع کر دیے یا اس میں اسپینڈ کر دیے پلاننگ میں فردر، جو کہ ہمیں ایک حد تک تو کرنی پڑے گی پلاننگ، تو آئی تھنک وی مے مس دا بس. ٹھیک ہے. اچھا اگر علی میں آپ سے سوال کرتا ہوں، ویسے تو آپ نے سوال کیا، میں آپ سے کرتا ہوں، ٹھیک ہے، کیونکہ آپ نے یہ ٹاپک چھیڑ دیا تو میں اس پر بات کرنا چاہتا تھا، لیکن ہمارے کو ہوسٹ ہمارے ساتھ آ نہیں سکے آج، ان سے میرا سوال تھا. لیکن آپ سے میں تو دیکھو فرض کر لیتے ہیں اس وقت کہ اگر عمران خان پرائم منسٹر ہوتا پاکستان کا، ہاؤ ڈو یو سی تھنگس ڈفرنٹلی پاکستان ہینڈلنگ، یا ایسے ہی ہوتا جس طرح سے ہو رہا ہے؟ یہ تو obvious ہے کہ آئی تھنک واز اے گریٹر پلان کہ یہ چیزیں ظاہر ہے 5-7 سال پہلے سے پلان ہو چکی تھیں کہ ایران پہ اٹیک کیا جانا ہے، غزہ کے اوپر یہ کرنا ہے. تو اس سچویشن میں عمران خان مس فٹ تھا، تو اٹ واز آن پرپز واز سیٹ آؤٹ آف دا سین. عمران خان اگر ہوتا تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جس طرح مورل اسٹینڈ وہ لے لیتا ہے ایک پوزیشن کے لیے، فلسطین کے لیے لیتا رہا ہے، ایران کے بارے میں کہتا رہا ہے، تو یہ باقی جو مسلم امہ کی جیسی تیسی بھی لیڈرشپ ہے ان کے لیے وہ بڑا انکمفرٹیبل سچویشن ہوتی اگر وہ ادروائز سائلنٹ رہتے یا کوئی پوزیشن لیتے. تو وہ جو مورل پریشر پٹ کر دیتا ہے عمران خان باقی ساری فورن پالیسی پہ سب ملکوں کی، دیٹ ہیز این امپیکٹ، کیونکہ اس کا لفظ معتبر ہے، اس کی کریڈیبلٹی ہے، اس کا اس کی ہسٹری ہے. تو میرا خیال ہے کہ ایکویشن بہت زیادہ ڈفرینٹ ہوتی، اسپیشلی اگر عمران خان آفر کرتا ایون ایران کو ہر قسم کی نہ صرف مورل سپورٹ بٹ ایکچولی سپورٹ ان اے وے کہ اس کے بعد تو ظاہر پاکستان کی باری ہے. اگر ہم یہ دیکھ نہیں رہے یا دیکھنا نہیں چاہ رہے فار وٹ ایور ریزن، تو وہ تو مطلب اٹس اے نیویٹی، اور کچھ بھی کہنا چاہیں اسے آپ کہہ دیں. چل ٹھیک ہے. زیور آپ کچھ بات کرنا چاہیں گے پلیز بات کیجیے. اور علی آپ کے پاس اگر کوئی بات ہوگی، اور عمیر آپ کے پاس، تو آپ بعد میں کر سکتے ہیں، بس ہم اس کے بعد کلوز ہی کرنے والے ہیں. چلیں علی آپ کا بہت شکریہ آنے کا، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. عمیر آپ کا بھی بہت شکریہ آنے کا، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. اٹس سو گڈ ٹو سی یو اگین عمیر، تھینک یو. جی زیور پلیز بات کیجیے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میاں بات فاروق صاحب، آپ کو سب کی طرح میں بھی سلوٹ پیش کرتا ہوں. جو آپ نے قربانی دی ہے اور جس طرح آپ نے اس تحریک میں اپنا بیٹا کھویا ہے، تقریباً وہی دن تھے، مجھے یاد ہے اس وقت تقریباً ہماری اوپوشی ختم ہوئی تھی. جب میں گھر آیا تو یہ واقعہ ہو گیا، اور یقین کریں آپ کا جو بیٹا شہید ہو گیا اس تحریک میں، اس پر میری امی میرے گھر میں روئی تھی. تو میں آپ کو سلوٹ پیش کرتا ہوں. وہ صرف آپ کا بیٹا نہیں تھا، وہ ہم سب کا بیٹا تھا. میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں. اچھا یہ وکیل بھی ہیں خود، اور یہ خود وکیل بھی ہیں، اور یہ انصاف یوتھ ونگ سے بھی ہیں. تو چلیں جی. زیوار محمد صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا. اور میرا بیٹا، میں بار بار کہتا ہوں، وہ اللہ کی امانت تھا، سب نے جانا ہے، کلو علیہ فان. تو وہ یہ کہ سب نے جو ہے نا، ہر جان نے، ہر نفس نے جانا ہی جانا ہے. تو وہ اس لیے بس آپ لوگ جو دکھ کی تو بات یہ ہے کہ میرا بیٹا جو ہے نا وہ
مجھے ملے بغیر بس روز مرتا رہا. بس یہی ایک تکلیف کی بات تھی میرے لیے جیل میں. بس اللہ تعالیٰ اس ظلم کے بدلے میرے قائد کو باہر نکالے, آزادی دے, اس ملک کو حقیقی آزادی دے, اور مجھے اور میری آخرت اللہ تعالیٰ سنوار دے. اور بس میں یہی کہتا ہوں. بہت شکریہ زوار محمد صاحب. اللہ تعالیٰ آپ کو اجر دے. جلدی سے تو پلیز کہہ دیجیے. جی اللہ آپ کو اجر دے, اور انشاءاللہ جو ہماری تحریک ہے وہ کامیاب ضرور ہوگی, کیونکہ ہماری جنگ رول آف لا کے لیے ہے, ہماری جدوجہد رول آف لا کے لیے ہے, ہماری جنگ اور جدوجہد انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے لیے ہے. اور یہ میں ہمیشہ پشاور میں ہر جلسے میں کہتا ہوں کہ جو اس ملک میں رول آف لا کو نہیں مانتے, ہم انہیں نہیں مانتے, چاہے وہ جتنے بھی بڑے طاقتور ہو, ہم ان سے ڈرنے والے نہیں ہیں. یہ ہمیں جتنے بھی ڈرائے ہم ان سے ڈرنے والے نہیں ہیں. انہوں نے کیا کیا, 9 مئی کو انہوں نے ہمارے گھروں پر چاپے مارے, انہوں نے ہمیں جیلوں میں ڈالا, ہتکڑیاں ڈالی, ہمارے اوپر جھوٹے FIR جھوٹے مقدمے بنائے. لیکن کیا فائدہ, کوئی فائدہ ہوا؟ فائدہ کچھ بھی نہیں ہوا. لیڈر آج بھی وہی ہے جو اڈیالے میں بیٹھے ہیں, وہ آج بھی ان سے ان کا سیاسی قد کئی گنا بڑا ہے. وہ نہ ان کی قد میں کمی لا سکے, نہ ان کی عزت میں کمی لا سکے. انشاءاللہ عمران خان رہا ہوگا, اور انشاءاللہ یہ نظام پہلے کی طرح پھر سے ٹھیک ہوگا, اور آئین اور قانون کی حکمرانی انشاءاللہ پھر سے ہوگی. اچھا خیر, پہلے تو ٹھیک نہیں تھا, تو اب امید ہے کہ پہلے کی طرح نہ ٹھیک ہو, اب ایک بار ٹھیک ہو ہی جائے. اب جب اتنی بڑی قربانی دے دی ہے قوم نے, تو ایک ہی بار, ہاں پہلے سے بدتر ضرور ہو گیا, لیکن پہلے کی طرح نہ ٹھیک ہو, یہ نہ کہیں پلیز زیوا, پہلے کی طرح نہ ٹھیک ہو, پہلے سے بہتر ہو جائے, تاکہ وہ چاہ رہے ہیں خان صاحب باہر آئیں کہ پہلے کی طرح کم از کم خان صاحب باہر آئیں, لیکن پہلے کی طرح نہ ٹھیک ہو. یہ ساری جو قربانی ہے, ساری جو تحقیق ہے, وہ اس کے لیے ہے کہ یہ پہلے کی طرح نہ ہو, یہ بہتر ہو جائے. کوئی بھی ایک 22ویں گریڈ کا افسر اٹھ کر جو ہے وہ اس طرح کے فیصلے نہ کرے. ایسا نہ ہو کہ وہ جواب دینا ہو, ایسا نہ ہو کہ وہ ایک وقت میں چیف اکاؤنٹنٹ بھی ہو, وہ ملک کا وزیر خارجہ بھی ہو, وہ ملک کا وزیر خزانہ بھی ہو, SIFC بھی وہ شروع کرے, وہ ملکی دورے بھی کرے, وہ جا کر وزیر اعظم اور صدر کی بجائے وہ خود جا کر لوگوں سے ملے, تمام محاذوں پر وہ اکیلا کھڑا ہو. یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. ایک 22ویں گریڈ کا افسر, ایک سرکاری ملازم جو ہے وہ سرکاری ملازم ہو. یہ وہ اصل جنگ ہے کہ تمام لوگوں کو آئین اور قانون نے جو حدود و قیود وہ جو کر دی ہیں, مقرر کر دی ہیں, اس کے مطابق لوگ اپنا کردار ادا کریں. اور ایک اور بہت زیادہ جو بہت ضرورت ہے وہ یہ کہ کوئی بھی ایسا شخص جس کی ذہنی حالت تھوڑی سی خراب ہو, پہلے اس کو دیکھا جائے کہ وہ ذہنی حالت اس طرح کی ہے کہ تاکہ اس کے بعد اس کو ترقی دی جائے. میرے خیال سے یہ وہ ساری بات ہے. لیکن زیور آپ کی بات درست ہے. کچھ آپ کا بہت شکریہ آپ کو جوائن کرنے کا. بات جی علی ملک بھائی جی آپ نے بالکل صحیح کہا. میں ایک اور بات ایڈ کرتا ہوں. پہلے ہم نے جو ہماری حکومت تھی, میں اکثر اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھتا ہوں تو میں کہتا ہوں کہ ہم نے اپنی حکومت میں بہت ساری غلطیاں کی ہے, اور یہ جو ہم کاٹ رہے ہیں یہ ہم نے اپنے لیے بویا تھا یہ سب کچھ. کیونکہ اگر آپ کو یاد ہو, جب ایک سپریم کورٹ ایک عامر کو پھانسی کا حکم دیتا ہے تو ہماری حکومت کود پڑتی ہے اور اس کے لیے عدالتوں میں کیس لڑتے ہیں. یہ تقریباً ہماری آپ اس کے کیس کی بات کر رہے ہیں. جی جو مشرف کو پھانسی کا حکم دیا, لیکن مشرف کی ڈیتھ ہو چکی تھی اس وقت. زیور اس وقت تو مشرف کی ڈیتھ ہو چکی تھی شاید, نہیں؟ جی وہ تو ہوئی تھی, لیکن ہماری حکومت کو تو اس چیز کی ضرورت نہیں تھی کہ وہ میدان میں کود جاتی ہے اور اس کے لیے لیگل اس کو ڈیفینڈ کرتی ہے. نہیں, مگر اگر کسی جرنیل کی, کسی عامر کی وفات کے بعد اگر آپ نے اٹھنا ہے تو وہ کیا مزاحمت ہوئی؟ وہ کس قسم کی مزاحمت؟ تو وہ ہے کہ جو آپ یزید وقت کے خلاف کھڑے ہو جائیں, آپ اس یزید وقت کے خلاف کہیں کہ ہم یہاں پر کھڑے ہیں, آؤ جو کرنا کرو. یہ تو اصل ہے نا کہ میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ, ہائے اس زودے پشیمہ کا پشیمہ. تو وہ اس کا کیا, وہ تو چلے گیا, وہ تو اس کو تو وہ میرے خیال سے ہی واز آلریڈی ایکسپائرڈ, ان کی ڈیتھ ہو چکی تھی, ان کو دفنا دیا گیا تھا. اور اس کے بعد اس طرح کے احکامات آ جانا, اس کی کیا ویلیو ہو سکتی ہے؟ مطلب وہ تو بالکل آپ کی بات صحیح ہے علی ملک صاحب. اگر جو دنیا سے چلا گیا تھا ان کو بھی ہم نے ڈیفینڈ کیا, لیکن اس کے بعد اگر آپ دیکھیں ایکسٹینشن ہمارا جو جنہوں نے سب سے زیادہ مسئلے ہمارے لیے بنائے وہ میرے خیال میں باجوہ کی ایکسٹینشن تھی. ہماری حکومت کو اس چیز کی بالکل ضرورت نہیں تھی کہ ہم ان کو ایکسٹینشن دے دیتے. اس لیے اس کے بعد ہم نے کئی قانون ان کے لیے بنائے گئے تھے, اور وہی قانون ان کے اثرات ہم پر ہو رہے ہیں. میں اکثر یہاں پہ اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر میں یہی بات کرتا ہوں کہ ہماری حکومت سے, ہماری عمران خان ہمارا لیڈر ہے, ان کے لیے ہم نے گولیاں کھائی ہے, ہم مزید گولیاں کھانے کے لیے تیار ہے. جو کچھ عمران خان نے ہمارے لیے کیا تو اللہ نہ کرے, لیکن پھر بھی اگر ہوئے تو میں تو عمران خان پر اپنی جان بھی قربان کرتا ہوں,
क्योंकि मैं अक्सर दोस्तों से कहता हूँ कि इमरान खान ने हमारे लिए गोली खाई है, हमने इमरान खान के लिए गोली खाई है, लेकिन इमरान खान हमारा लीडर है, हमसे गलतियाँ हुई है, हम कोशिश करेंगे कि आने वाली हुकूमत में हमसे ये गलती ना हो। और मुझे तो उम्मीद है मुझे दिखाई देता है कि मियाँ इबाद फारूक इंशाल्लाह आने वाली पंजाब हुकूमत में किसी अच्छे पोस्ट पर होंगी, वज़ीर आला की मतलब या तो कोई मिनिस्टर होगा, जो भी इसमें आएगा। मैं इनसे एक दरख्वास्त करता हूँ कि देखिए, जो हमारी हुकूमत ने यहाँ पे किया, आप पंजाब में ना करें। हमारी हुकूमत ने यहाँ पे जितने हमारे ऊपर जुल्म हुई थी 9 मई से लेकर 8 फरवरी तक जो हमारे साथ जुल्म हुआ था, यहाँ पे हमारे याकतूत थाना है पेशावर में, वहाँ की पुलिस आती है और 8 फरवरी को हमारे कैंप में आकर मुझे कहती है कि ये कैंप यहाँ से हटा दो, नहीं तो मैं आके आप सबको गाड़ी में डाल के थाने ले जाऊंगा। तो यही बातें मैंने अपनी हुकूमत को भी बता दी है कि ये पुलिस ने हमारे 9 मई से लेकर 8 फरवरी तक हमारे साथ जो जुल्म किया, इनका एहतिसाब करो। लेकिन हमारी हुकूमत ने कुछ नहीं किया, उनको माफ़ कर दिया। मैं मियाँ इबाद फारूक साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि जो हमारे साथ यह हुआ है, वो आप कोशिश करें कि पंजाब में इन लोगों को माफ़ न करें, उनके साथ एहतिसाब करे, डंडा उठाए और एक एक को समझाए। जितने भी इस सिस्टम में गद्दार बैठे हैं, यहाँ तक कि 9 मई में मैं रोपोश था, हमारे घर से बिजली काटने वाले भी आए थे कि हम आपके मीटर काट देंगे, गैस काटने वाले भी आए थे कि हम आपके गैस काट देंगे। बाकी जो इदारे थे वो तो मेरे पीछे लगे थे मुझे पकड़ने के लिए। मतलब ये है कि जितना भी सिस्टम है वो पूरा सिस्टम हमारे खिलाफ हुआ था। तो जो हमारी जंग है तहरीक इंसाफ की, वो सिर्फ हुकूमत आने तक नहीं होनी चाहिए, हमारी जंग इस निज़ाम को ठीक होने तक होनी चाहिए। जब तक हम इस निज़ाम को ठीक नहीं करेंगे तो हम चुप नहीं बैठेंगे। ये नहीं कि हमने हुकूमत हासिल कर ली और हम इन सबको भूल जाए, हमारी कोशिश होगी कि हम इस निज़ाम को ठीक करें। चल ठीक है, बिल्कुल ठीक है ज़ेवर, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। इबाद, एंड पर आप कुछ कहना चाहेंगे प्लीज, एंड देन वी आर गोना क्लोज द शो। बिल्कुल ज़ेवर, आपने सारी बातें जो की ठीक है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं हो सकती कि आप हर शहरी का, पाकिस्तान के शहरी का ये राइट है कि वो फ्रीडम ऑफ स्पीच है उसके पास, वो बोले, जो कि हमें नहीं दिया जा रहा इस वक्त। और यही निज़ाम के लिए खान साहब निकले थे, यही इसे इंसाफ का निज़ाम कहा जाता है। इंशाल्लाह जदोजहद कर रहे हैं, जैसे हमारे कायद इस दफ़ा इंशाल्लाह बाहर आएंगे तो ये निज़ाम बिल्कुल बदल जाएगा और इंशाल्लाह ज़रूर सही होगा। ये कुर्बानियाँ जो हम सब ने दी हैं, आपने दी हैं, हमारा लीडर कायद हमारा बेचारा इस एज के अंदर बैठा हुआ, जो शहनशाहों का शहनशाह है, वो इतनी हैसियत रखता है, उसके बावजूद अंदर बैठा हुआ है। बस इंशाल्लाह अल्लाह ज़रूर कामयाब करेगा हमें। और थैंक यू, बिल्कुल ठीक है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच ज़ईब, और आपका शुक्रिया जितने भी लोग आए, शुएब खान, इमरान खान, मलिक खालिद, और जिनके मैं नाम भूल गया हूँ, जिन लोगों ने यहाँ पर शिरकत की, उन तमाम लोगों का मैं बहुत बहुत मशकूर हूँ, बहुत शुक्रगुजार हूँ। देखें, और मैं आप लोगों को ये बता दूँ कि आज हम फेसबुक, यूट्यूब, ट्विटर पर तो लाइव थे ही, लेकिन आज हम पहली बार जो है वो हम टिकटॉक पर भी लाइव गए थे, और इस वक्त जो रिस्पांस है वो बहुत ज़बरदस्त है कि टिकटॉक पर इस वक्त जितने लोग जो है वो लाइव देख रहे हैं। तो ये बात हमने आपके साथ जो है टिकटॉक लाइव का जो है वो आगाज़ किया है। तो इंशाल्लाह हम आपको इस तरह से दोबारा तकलीफ देते रहेंगे, आपको बुलाते रहेंगे, आप हमारे साथ रहिए, लोगों के साथ जुड़े रहिए। आप जो काम करें अल्लाह ताला उसमें बरकत डाले, अल्लाह ताला आपको उसकी जज़ाए खैर दे। आप तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। बस जाने से पहले सिर्फ ये कहना चाहते हैं कि हम उम्मीद करते हैं कि जो खित्ते की इस वक्त सूरत हाल है उसमें कुछ कोई होश के नाखून लिए जाएंगे, कोई बेहतर तरीके से इसको हल किया जाएगा। जिस तरह के अभी अमेरिका की जो सूरत हाल है, जो इसराइल की सूरत हाल है, और हम जो बीच में हमारी जो फॉरेन पॉलिसी होती है, हम इस बार किसी की जंग का हिस्सा नहीं बनेंगे। वी विल नॉट बी अ हायर्ड गन, जिसके बारे में खान साहब कहते हैं। हम जो है अपने हमसायों का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, उनके लिए तहफ़्फ़ुज़ का बायस बनेंगे। हम उनके लिए एक पीस प्रोसेस में हम वी कैन बी अ पार्टनर्स इन पीस एज खान साहब सेड, बट नॉट पार्टनर इन वॉर। और उम्मीद करते हैं कि ये बेहतर होगा कि जो नोबेल प्राइज़ और इस तरह के जो ड्रामेबाजियाँ जो करते रहते हैं, अल्लाह ताला इन लोगों को अकल दे, और अल्लाह ताला इन लोगों को वो थोड़ा सा वो फ़हम दे, वो फरासत दे, वो उस तरह की चीज़ दे। ये समझते हैं कि इस तरह के ड्रामे करके शायद कौम को जो है वो इस तरह से बेवकूफ़ बना लेंगे, जो कुछ भी करेंगे। लेकिन ये मुश्किल हो गया, अपनी कौम बेवकूफ़ बन रही। मिली नगमे निकाल लें, जितने मर्जी चीज़ें कर लें, जो मर्जी कर लें, 5 की वजह 7 सितारे लगा लें, अपनी कौम बेवकूफ़ बन रही। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद।